मुस्लिमून। ऐ ईमान वालियो अल्लाह तो डरना है जिस तरह डरन दा हक असले दूल्हे दे कोल ऐता पढ़ियां ने। सुनो जरा, खैरुकुम ले आहली। मेरे नबी ने फरमाया तुम में से बेहतरीन इंसान वो है जो अपने अहलो अयाल से अच्छा सलूक करता है। इहदे च बीवी भी आ गई। नासिर मदनी के मज़ीद बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल इस्लामिक मीडिया को सब्सक्राइब कीजिए। ਇਹਦੇ ਚ ਬੱਚੇ ਵੀ ਆ ਗਏ, ਇਹਦੇ ਚ ਮਾਂ ਵੀ ਆ ਗਈ, ਇਹਦੇ ਚ ਸੱਸ ਵੀ ਆ ਗਈ, ਇਹਦੇ ਚ ਸਹੁਰਾ ਵੀ ਆ ਗਿਆ, ਇਹਦੇ ਚ ਸਾਂਢੂ ਵੀ ਆ ਗਿਆ, ਇਹਦੇ ਚ ਬਹਿਣੋਈ ਵੀ ਆ ਗਿਆ, ਇਹਦੇ ਚ ਸਾਲਾ ਵੀ ਆ ਗਿਆ, ਇਹਦੇ ਚ ਦਰਾਣੀ ਜਠਾਣੀ, ਇਹਦੇ ਚ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਜਿੰਨੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ने। मेरे नबी ने फरमाया खैरुकुम ले आहली। पर पाकिस्तान च बदकिस्मती है, शादी तो पहले बड़ियां जफियां पाणगे, असी इंज लगदा जिवें पहलों मिले होने आ। जिन्ना चिकर मुंडा टुकदा नहीं, बड़ियां डिशा रखदे ने, टिक्का बोटी, मलाई बोटी, शवारमा, बर्गर, बारबीक्यू, बड़ियां चीज़ां, फ्रूट चाट लिया के अगे रखणगे। जूनी मुंडे दा विआह हो गया वे, जूनी ते सस सौरे दा काम खत्म हो गया, मुंडा टुकिया है ना, उस तो बाद कुड़ी मुंडे नहीं आना, बाकी सारे वाली करफ्यू लग गया। बई साडे च रिवाज है कुड़ी मुंडा इकल्ला आवे करे, ते तुसीं सारिआं नूं चूहे मार गोलियां खवा दो, आवे सिर्फ कुड़ी मुंडा, बाकी सारे मर जाण। शादी का मतलब है दो खानदाना च एक दूसरे की मुहब्बत बढ़े, मगर साडे च उल्ट काम। बल्कि इत्थों तक मैं वेख्या निज़ाम बिगड़िया है। जवाई जिवें जिवें पुराना हुंदा जाए, ओदी रोटी ते ओदा बिस्तरा भी पुराना हुंदा जांदा। पहले दिन बड़े खाने अगे रखते ने, दूसरे दिन होर खाने, टिक्का बोटी, मलाई बोटी, शवारमा, बर्गर, बारबीक्यू ते आइसक्रीम हैं, ते बल्ले बल्ले जनाब जी कुलचे ते नान ते हलीम ते निहारी ते पावे ते बना दी मच्छी। ते जिवें जिवें पुराना हुंदा जांदा खाते खमोल। आ वेख लो तुसीं जो कुछ करदे, माड़ा जवाई आवे ना ते दूरों ही सस्सां लग पैंदियां, ये अंतरा वेला ही आया, ये मारी जांदा। असीं भी मारी जांदे जिदने मत्थे लगा सी, ना ही कर दिंदी, जिन्हें रिश्ता कराया उन्होंने भी गालां ठोकी आउंदियां। ये वेला ही आउंदा हथ लमकाउंदा। जो तगड़ा जवाई बूआ लंघे, हाथ च काला कुन्नू से, चितरी वाले केले, लंगड़ा अंब, चौंसा, सहारनी, दशहरी, छापर भरे हुण बूआ वड़दा ही जाए ते सस हुणी दूरों लग पैंदियां, मां शक्करे जाए राती मैनूं खाब आया, मेरा पुत्तर आया। मैं खाब ते तैनूं छापरां दे आए, तैनूं भरा पुत्तर दा आया खाब? जे पुत्तर दा खाब आउंदा फिर गरीब जवाई दा भी आउंदा, माड़े दा भी। लियो तगड़ा होवे माड़ा होवे, जवाई सब दी इक्को जी इज्जत करनी। पर साले वेख लो ना तुसी, तगड़ा भरवैया लेट होवे ना फोन कर दे, भाई जान आपको लेने आ जाओ, आप कहाँ पहुंचे हैं, ते माड़े नूं कोई फोन नहीं करदा भी आपे वधी होऊ ते आ जावेगा। सच्ची गल, माड़े नूं कौन फोन करदा? तगड़े दी मर गई कुत्ती ते सारी ग्रीन टाउनशिप दी वाम टुकी, ते माड़े दी मर गई मां, कोई ना लवे ना। तगड़े दी कुत्ती भी मरी ते पुछदे ने ये बूली सी, ये बघियाड़ी सी, चौरी जी ये पेंटर सी, ये की होया, इनू बन पै गया, इनू चार खवाउणा सी। ते माड़े दी मां भी मोई पई होवे ते कोई गड्डी खिलार के हिरक नहीं करता, कोई सुस नहीं करता। किन्ने बैठे हो, मैं सच्चियां गल्लां कर। माड़ जो फिर सस्सां तारीफ कर दियां, साडा जवाई ते गोभी भी खा लैंदा है, मैं जो अगे रखा मसर भी खा लैंदा है, ते मैं होर मसरां तो भी जावे। जवाई एंड तक ओदी इज्जत करो, ओदी कबर दी भी इज्जत कर। चलिया तेनू पता नहीं, जिन्हों बेटी दे के अपना बेटा बनाया ओदी इज्जत बड़ी, मगर असी नहीं करते। असी जिवें जिवें जवाई पुराना हुंदा जांदा है, अथा के मैं देखिया पहला कसूर माँ बाप का निकलता है। माड़ी बेटी नूं फोन ते कह देंदे ने फलाने दिन मंगनी करन जाना आ जावी, फोन दे उत्ते ओहदे खामद नूं कह देंदे ने पुत्र बैठ जाओ किते तू 3 चक्कर ला आया है, हुण तू बैठ जा इत्थे ध्यान नाल गुफ्तगू सुन, बड़ी वड्डी गल, ईमान ताज़ा वे, अल्लाह राजी होवे। अर्ज करना चाह रहा मैं वेख्या है ना माड़ियां तियां नूं मां फोन, हुण ते माँ बाप की भी सलाह की जरूरत है ना। माँ बाप तो बड़ा खालस रिश्ता दुनिया च कोई नहीं, जिहड़ा औलाद नाल प्यार करने वाला रिश्ता है। पर इस दौलत के नशे ने माँ बाप नूं भी वीरा जनाब गुनाहगार बना दिता है। मैं वेख्या वे माँ बाप फोन दे उत्ते कहंदे ने कि लड़की नूं अपनी धी नूं आ जावीं फलाने दिन मंगनी करन जाना है, तेरी भैन दी मंगनी करन जाना, भरा दी मंगनी करन जाना है। ते जदों जनाब तगड़ी धी दी बारी आउंदी है, उहदे कोल घर जाके पुछदे ने तेरे बच्चिआं नूं छुट्टी किस दिन है, तेरे खामद नूं छुट्टी किस दिन है, तगड़े नूं घर जाके पुछदे ने। जिस दिन जनाब कट्ठियां हो जावन गल निकल आउंदी है, मां दी पता गल धी नूं पता लगा, मेरी मां ने इहनूं घर जाके पुछया वे, सानूं फोन ते आखिया वे। बेटी पर्दा पा जांदी है क्योंकि इज्जत दा मसला है, मां बाप दी इज्जत रख जांदी है। पर
ਜਵਾਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਪਰਦਾ ਪਾਉਂਦੇ। ਜਦੋਂ ਜਵਾਈ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਤੇ ਆਖਿਆ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਵੇ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਇਸ ਗਲਤੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ बेटी दी जिंदगी हराम हो जाती है। खावद बोलदा मैं वेख आया किन्ने को तू पानी दे विच तेरी उस घर च किन्नी को औकात है। अज किन्ने बैठे जे जरा लफ्ज लिख लो, माड़ियां बेटियां नू दौलत दी वजह तो प्यार ना कर। चलिया बेटी तेरे पेट दे विचों, तेरी राजी बेटी है तेरे नुतफे दे विचों है, तेरी बेगम ने इनू पेट च रखिया 9 महीने, अज बाहर आई है ते दौलत वेख के प्यार ना कर। इनू अपनी जिंदगी ते अपना खून समझ के देख। खैरुकुम ले आहली, मेरे नबी ने फरमाया तारे चो बेहतरीन होवे जेड़ा अपने अहलो याल नाल अच्छा सलूक करदा है। कश्मीरी अवाम दा जिक्र कौन करे? मैनू कई बार बड़ा हासा आउंदा पाकिस्तानियां ते, जी कश्मीर आज़ाद हो जाए, जी कश्मीर में बड़ा जुल्म हो रहा है। जेड़ी कौम अपनियां सकियां बेटियां दे नाल अच्छे तरीके नाल मिल नहीं सकदी, उन्हें कश्मीर दियां बेटियां दा क्या हमायत करनी है, क्या कश्मीरियां दा दिल च एहसास रखना है। मैं अपने भाइयों नू कवांगा तेरी बेटी ससुराल जाएगी, सस दे कोलों सारे ताने खाएगी। तेरी मां ने वेख्या तेरी किन्नी कोई इज्जत कीती है, तेरे भाइयों ने वेख्या तेरी किन्नी कोई इज्जत कीती है। मेरे भाइयों अपने घर च बहन नाल कमरे च वड़ के लड़ लाओ, पर ना ओदी सस नू पता लगे ना ओदे खामद नू पता लगे। अल्लाह दी कसमें 24 घंटियां च एक घड़ी जरूर आउंदी है, खामद अपनी बीवी नू कोई ना कोई मेना दे दिंदा है। कुरान आंदा वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल। तो जहां भी कुरान मजीद पढ़ा जाए सारी दुनिया दी छड़ के ना कुरान सुनिया करो। कुरान मजीद पता कि शान, एक इलाके के अंदर एक बंदा फौत होया तो कुछ 10-12 साल 20 साल बाद ओदी कब्र बैठ गई। किसी ने कहा जी कड्डो ते इहदे ते स्लैपां पाओ। उन्होंने जो कब्र स्लैपां साइड ते करके ते नवी स्लैप रखनी चाहिए ना, ते कफन इंज सी जिवें अज ही दफन किया। ਉਹਦੀ बेगम ਨੂੰ ਨਾ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਇਹਦੇ ਚ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੀ, तो उन्हें कहा भी मैं ये गुनाह तो नहीं दसदी पर एक नेकी जरूर दसदी। इन्हें कुरान नहीं सी पढ़िया जिंदगी च, इनू कुरान आंदा नहीं सी, पर सुबह नू उठ के ना ते कुरान दी हर सतर ते उंगल फेर के आंदा आंदा सी अल्लाह तू आ भी सच किया, तू आ भी सच किया, तू आ भी सच किया। रोज उंगल फेर के पूरा सपारा पढ़दा होता सी, हर लफ्ज ते इंज लैन ते उंगल फेरी आउणी ते कई आना अल्लाह तू आ भी सच किया, तू आ भी सच किया, तू आ भी सच किया, मेरा यकीन है तू आ भी सच किया, तू आ भी। तो कहती यही ਇਹਦਾ जिंदगी का मामूल सी। तो मेरे भाइयों देख लो क्या एक बंदे नू कुरान नहीं आंदा मगर उन्हें कलामे इलाही की इज्जत की और उंगल फेर के क्या कि अल्लाह जो तू क्या सच क्या, अल्लाह ने वह कफन भी मैला नहीं हो दिता। तो कुरान की इज्जत करने वाले का क्या मकाम है, उन्हें पढ़ने वाले का क्या मकाम, सीने च रखने वाले का क्या मकाम। और मैं तुहानू एक होर गल दसां, कार्य कुरान का भी अल्लाह पाक ने मकाम रखा है कि अल्लाह ने क्या मट्टिए जिस तरह अंबिया के जिसम नू नहीं छूना, कार्य कुरान नू भी अल्लाह पाक ने शान दिता है कि मट्टी नू क्या खबरदार ये कुरान का कार्य ये जिसम के भी करीब नहीं जा, ये कुरान के कारी की शान। जिथे भी किते को कारी साहब मिलन, कारी काशिफ साहब होन, कारी उमर साहब होन, कोई भी कुरान मजीद का आलिम हाफिज होवे ना, उहदी ऐबां वल नहीं वेखना। वो जबरील दी लड़ी चो नहीं, इंसान ने, इंसान जब तक जिंदा गुनाह करेगा उहदी फितरत शामिल। मगर तुसी उलमाए कलाम की इज्जत करनी है तो इस वास्ते कि ये सीने च वो कुरान है जिहड़ा अल्लाह ने अपने आखिरी नबी ते नाज़िल फरमाया है। इस तो बड़ी कोई शान हो सकती? तो जे असी वेखीए ना भी कारी ते उलमाए कराम की करते हैं तो फिर एक दिन भी कोई पिछे नमाज नहीं पढ़ सकता, क्योंकि घर च बेगम ना किस टाइम उच्चा भी बोलता है, बच्चियों को किस टाइम गाल भी कर लेगा, गुस्से च आके किसी नाल बोल भी पैगा, लड़ भी पैगा, तो बंदा ये चीज़ां वेखण लग पवे तो फिर तो उहदे मगर नमाज ही नहीं पढ़ सकता। अल्लाह ने भी इसे वास्ते कानून बनाया है कि हर दुनिया के इमाम मगर नमाज होंदी है, सिर्फ जिदा अकीदा है कि अल्लाह तो इलावा भी कोई होर है जो अल्लाह दी सिफतां है किसी च फरमाया उहदे पिछे नमाज नहीं पढ़नी, बाकी हर गुनाहगार दे पिछे नमाज हो जाए। तो जे अल्लाह कानून बना देंदा भी गुनाहगार दे मगर नमाज नहीं होंदी तो फिर तो किसी मसीह च मौलवी लभना ही नहीं सी, फिर फरिश्तियां ने आके नमाज पढ़ानी करनी सी। वो बोलो तो सही इन्ने बैठे जी, हाँ जी ए कंसैप्ट खत्म करो कि मौलवी फरिश्ता होना चाहिए, यही तो तुहाडे च शैतान ने गल पाई है।
ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੀਨ ਤੋਂ ਦੂਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਹਮਲਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਨਾ, ਇਹ ਸਾਡੇ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਾ करे, फरिश्ता बन जाए, मगर इंसान फरिश्ता नहीं बन सकता। फरिश्ते से गुनाह सरजद नहीं होता, मगर अल्लाह ने कहा जो गुनाह करके मेरे अगे झुकदा, मेरे को माफ़ी मंगदा, फरिश्तों से बेहतर है इंसान होना, मगर इसमें लगती है मेहनत से। शादी के मौके तो मैं गुफ्तगू करनी है, मगर मेरा दिल करदा सी कारी साहब तलावत कर रहे सी तो मैं थोड़ी जी रोशनी पा दूं कि कुरान वालियां दी इज्जत है। और ये नहीं सोचना कि यार मैं अपनी बरादरी के मौलवी की इज्जत करा। कल तो साढ़े नाल बांटे खेडदा सी, चलिया बांटे जो खेडदा सी होर सी, हुण कुरान सीने च हुण होर है। जो बिलाल मैया दियां बकरियां चारदा सी उदों होर बिलाल सी, जो मुस्तफा दे घर दा समान लियाउण लग पिया फिर होर बिलाल हो गया। असीं आखीए जी कल मैया दियां बकरियां चारदा ते अज असीं उहदी शान बयान करिए? नहीं। अपने बच्चियां नूं भी पढ़ाओ। हर बंदे दे घर च एक कारी कुरान जरूर होना चाहिए है कि मरे नूं नवावे भी ते जनाजा भी पढ़े। मैं जनाजा पढ़ाऊँ, मौलाना तारक जमील साहब पाकिस्तान च कितना बड़ा नाम, मगर उन्हें 46 सकिंटां च नवाज शरीफ की बेगम का जनाजा पढ़ा, 46 सकिंट लगे। तो जे हुंदा पुत्र कलसूम नवाज का हाफजे कुरान खड़ा तो कुछ 5-6 मिनट तो जनाजे तो नहीं लाने सी ना, कोई 10 मिनट लाने सी। माँ का दर्द बड़ा होता। तानू भी मैं अपील करांगा, रिक्वेस्ट, एक बच्चा अपनी औलाद चो जरूर दीन वाले पासे लाओ ताकि तुसी मर भी जाओ ताड़ी कब्र ते जाके कोई 10-15 मिनट दुआ ते मंग सके। मगर असी सारे बच्चे बीकन हाउस, DPS, LGS, अलाइड पटलाइड 10 पीरियड, मेरा बच्चा सिटी स्कूल पढ़ता है, मेरा बच्चा इंग्लिश मीडियम पढ़ता है, तो फिर उन्हें कवर ते भी ते आखना प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के आखिर में ताती आए ही शी इट में तर्जमा करते। हाँ जी सच्ची गल, उन्हें कवर ते भी कुछ टेंस ही पढ़ ले। किन्ने बंदे वादा कर दे उत्थे बैठे कि असीं अपने एक बच्चे नूं दीन वास्ते वकफ करांगे। चुको चुको हाथ चुको, चुको चुको कर दे तो पैर तेरे कोई नहीं होने, मौलियां दे 12-12 हुंदे ने। चुको चुको सारे हाथ कर, जेड़ा हो जाएगा तो अल्लाह दवेगा इंशाअल्लाह। वादा कर लो बस। अल्लाह जानदा जरा मुसलमानों, इमामुल अंबिया दा कलमा पढ़ने वालों, मेरे मदनी ताजदार नूं मानने वालों, मैनूं बुखार भी सी पर मेरे भाई काशिफ शुरू तो मैनूं सुनने वास्ते जांदे ने ते मैं टाइम कढ के आ गया मैं। बच्चे नूं अल्लाह पाक ने बड़ी शान दी, अपनी शादी दे वलीमे दे मौके ते दीन दी बात करने वास्ते बुलाया गई। अल्लाह इन्हां दी वालदा नूं सेहत वाली जिंदगी देवे, इन्हां दी सिस्टर नूं अल्लाह नेक ते साले औलाद अता फरमाए। सारे आमीन कहो। मेरे भाईओ, तुहाडी आमीन नाल अल्लाह राजी हो जाए। तुहाडी आमीन च बड़ी ताकत। अल्लाह कहता मेरा बंदा बंदे लई दुआ करन दिया ते मैं ते है ही बंदे नाल प्यार करना। नबी पाक ने फरमाया कंड पिछे दुआ मंगया करो, कंड पिछे अल्लाह दुआ रद्द नहीं करता कि वह बंदा मौजूद भी नहीं तो एक बंदा होके मेरे बंदे लिए दुआ कर रहा तो मैं कबूल क्यों ना करूँ। किले बदे वादा कर दो किसी की कंड पिछे दुआ करा करांगे इंशाअल्लाह। मेरे भाईओ, मैं वो गल्लां दस रहा जिहदी जरूरत बड़ी मुआशे अर्ज करना चाह रहा। वलीमे दे मौके दे उत्ते मैं बातां करनियां चाह रही जिहड़ी शादी दे रिलेटेड बातां ने। जरा ध्यान मेरे वाल अजीज़ां ने मन, मेरे इमाम आले मुकाम दे ना जान नूं मानने वालों, हुण सौंग चले इस राती उत्थे बड़ा बेड़ा पाया तो मेरा चानो अल्लाह जानदा वे। हुण सौण चलाया ही जदों इमाम आले मुकाम दे नाना पाक नूं मानने वालों, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वालों, मेरे रब्बे करीम ने फरमाया हे वद्दुहा दे तेरे वालिया, वल्लैल दियां जुल्फां वालिया, माज़ाक दे काजल वालिया, आलमशा दे सीने वालिया, सिराजे मुनीर दे चेहरे वालिया, बदरे मुनीर दे मकाम वाले, जूता उतार लो, वह बदरे मुकीम दे मकाम वालिया, ए कमनी वालिया, सोहणिया महबूबा, यासीन वल कुरानिल हकीम दे ताज वाले आओ, एक कमली वाले सोनिया महबूबा फरमा जी जी रब्बे जलील हुक्म किए। मुसलमान वज करना चाह रहा सौ सुनो जरा ध्यान देना। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अल्लाह ने अपने हबीब नूं दुनिया च आइडियल बना के भेजे है, मॉडल नमूना बना के भेजे है। अजीज़ा ने मन जरा लफ्ज़ सुनिया जी, अल्लाह पाक ने अपने महबूब नूं दुनिया देते क़यामत तक अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना।
اللہ نے دین تمام نعمت کر دیتا اپنے مصطفیٰ دی ذات تے اتنے بیٹھے ہو زندہ دلانے لاہور شہر دے باسی ہو میری بہنوں نوٹ کر لو اللہ نے اپنے نبی نو ماڈل بنایا ہے مکے دے اندر لوگ نکاح دے موقع تے اپنے ماں باپ دیاں تعریفاں کر دے سی اپنے قبیلے دیاں تعریفاں کر دے سی لڑکی والے اپنے خاندان دیاں تعریفاں کر دے پھر نتیجہ اینڈ چ کیا نکلتا تھا جن جو خوشیاں لینے آئے تھے اللہ جاندا اوتھے لڑائی جھگڑا تے قتل ہو جاندے سن وہ اپنے قبیلے نو بڑھاندے سی وہ اپنے قبیلے نو بڑھاندے اما بعد فإن أحسن الخير الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللہ نے کیا کہ سارے طریقے چو بہتر طریقہ میرے نبی محمد کریم دا ہے سب طریقے چو بہتر طریقہ مصطفیٰ کریم دا ہے عزیزان من اینے بیٹھے ذرا سنو تیان دینا مکے والے آندہ طریقہ نبی پاک نے ختم کیتا تے آپ نے جدو نکاح دا موقع آیا تے سب تو پہلا کیا پڑھیا پاکستان چ فرقے الگ الگ نے پر نکاح دا خطبہ اکو ہے بولو فرقے الگ الگ مگر نکاح دا خطبہ پاکستان چ جنہیں علماء کرام نکاح دا خطبہ انجی پڑھ دینے نحمدہو ونستعینو پہلے مولویاں خطبہ دینا چاہیے تے بعد چو مولوی سین کرانے چاہیے کیونکہ طریقہ جو ہے نا پہلے تعریف کرنی کی دی میرے نبی نے پہلے تعریف اللہ دی کیتی ہے نحمدہو ونستعینہو ونستغفرہو ونؤمن بہ ونتوکل علیہ میرے نبی نے اللہ دی تعریفات بیان کیتی آنے عزیزان من ذرا سنیا جیتے آنل نبی پاک نے سارے جھگڑے مکا دیتے نہ بیٹی والیاں دے خاندان بیٹا موبائل چھوڑے پتر چھڑ دے انہیں پیپا چربی دا تیرا کھور دینا ہے چھوڑ دے موبائل خبیب دے نال جڑا بیٹھا سیدھا کے بیٹھ دھیان کر میں تیری کلاس لاؤں پھر میں ماما دیئے میرے پوت نو ہوش نہیں آؤں دی ہوش کٹا ہے ساری رات ٹچ ٹچ لگے رہی دے گئے ہاں جی ویکھ لو تسی آج جننے پرانے بندے بیٹھے نے نا آپ بزرگ انہاں دے چہرے ویکھ لو اجے بھی چمک دے تیرے جڑے موبائل والے منڈے نا اللہ جدا ہے جی چوسے امب دی گٹک ہوندی ہے ویکھ لو تسی یہ موبائل منڈیاں نو قسمیں چوسی جا رہے ہیں آپ پرانے بندے اجے بھی ویکھ لو چہرے چمک دے ہر دیا کرو موبائل اللہ جاندا ہے اس موبائل نے پتہ نہیں کی کرنا جتھے بندے نے موبائل لگے رہندے جتھے بندے موبائل لگے رہندے اے لفظ سننے والے سی میں تانوں سمجھا رہا نکاح دے موقع تے سب تو پہلے مصطفیٰ نے تعریف کیتی ہے اللہ دی تعریف کی اکثر دولیاں نو پتہ ہی نہیں کہ جڑا نکاح دا خطبہ مولوی کیوں پڑھدا ہے خطبہ تے اللہ حج دے موقع تے ہوندا ہے خطبہ تے عید دے موقع تے ہوندا ہے پر نبی پاک نے نکاح دے موقع تے بھی کیوں کیا نکاح دے موقع تے بھی خطبہ دے کے دنیا نو دسیا کہ مکے والے اپنا رسم رواج پیش کر دینے پر میرے نبی کریم تمام رسم و رواج کو ختم کرنے کے لیے آئے میں میٹرک چ پڑھ کے نا ایک لیسن پڑھدا سے انگلش دا دا ہولی پروفٹ پیس بی اپون ہم پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو رسمی تعلیم نہ رکھتے تھے بلکہ تمام رسم و رواج کو ختم کرنے کے لیے اے جڑے دولیاں نو چاہیے کہ اے چیزاں لازمی سمجھن کہ نبی پاک نے نکاح دے موقع تے تعریف اللہ دی کی تھی اور خطبہ پڑھے خطبہ پڑھنا چاہیے نکاح دا تے سب تو پہلے جدو میرج ہال چ بندہ یا مسجد ہوئے سب تو پہلا تے اچھا طریقہ ہے کہ بندہ نکاح مسجد چ کرے بولو کتھے کرے مسجد عیسائی گرجے جاندا ہے یہودی کلیسے جاندا ہے ہندو مندر جاندا ہے نکاح پڑھان اور سکھ سردار صاحب نبی گردوارے جاندے تے ساڈے مسلمان ایڈے امترے نے اے جناب جی میرج ہال چ نکاح پڑھاؤنا مولوی بھی ہو جائے تے وہاں بھی ہو جی ہاں جی میں اپنی تے گات بھی وچ لیا ہے سانو اینی توفیق نہیں ہوندی کہ لاڑے نو کہیے ہوں جی تے کدی مسجد تے نہیں آیا تے اج بوڑھی دی خاطر ہی آ جا وہ بولو تے صحیح بوڑھی دی خاطر بندے چوہے مار گولیاں کھا لیندے نے مسجد تے نہیں آ سکدے چلو اللہ دی خاطر تے نہیں آئے جی کئی لاڑے ساری زندگی مسیح تے نہیں وردے ہوں جی کئی کہ مولوی دعا کرو میرا اللہ بیاہ کر دے میرا اللہ بیاہ کر دے ہوں جی کئی ہوندے کیوں بھی کنے بندے آج وعدہ کر دے کہ اللہ نے اگر میری شادی کی تے میں نکاح مسجد چ پڑھاں گا انشاءاللہ لا چکو ہاتھ دوجے والے بھی کر لو کوئی نہیں اللہ ہور بھی کرا سکدا کچھ نہیں ہوندا کرو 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 اسلام چار جائز نے کرو سارے کرو بھی ہوں سارے کرو ہاتھ کر یار میرا چن اور میرا مکھن کر ہاتھ چکو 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 کچھ نہیں ہوتا سنت میں کہڑا کوئی غلط کام کیا ہے سنت رسول ہے قرآن نے کیا مسنا و سلاسا و ربا
ہاں جی پر جنی مہنگائی ہے نا ایک نو ہی اللہ جاندا سامھ لو تے بڑا کم ہے ہاں جی یہ حکومت رہی تے ایک نو بھی خرچہ پورا کرنا اوکھا ہو جانا اینی مہنگائی کو حال ہے اللہ میں تہاڈے کو وعدہ لے لیا ہے اپنے پتراں دا نکاح کتھے کرو گے اچھی بولو ذرا جنہوں لفظ مسجد آندا ذرا بولو نہیں باز نہیں سارے دی کٹھی آئے کتھے نکاح کرو گے مسجد تے اے بھی نہیں پابندی لاؤنی کہ میرے فرقے دی مسجد ہوئے تے اوتھے ہی پڑھنا ہے جیڑے علاقے چ تیرا نکاح ہوئے جیڑی مسجد نیڑے ہوئے اوتھے ہی چلے جان تے اوتھے کہنا مولوی جی ذرا اونج نکاح پڑھو جویں میرے مصطفیٰ نے پڑھیا سی ہاں جی کئی مولوی جناب دھولیاں نو کلمے پڑھاؤن لگ پیندے نویں سرے تو مسلمان کر دیں صرف نکاح دے موقع تے خطبہ ہے حضور نے اللہ دی تعریف کی تھی درود پاک تے چلو جی اس تو اجاب قبول کراؤ تے دعا کرا دو کئی دھولے بیچارے سہمے ہوندے نے مولوی نے میتھوں کلمے سننے میرا ایک بیلوی مولوی ہے وہ مینوں آندا ایک دھولا مینوں آندا 5000 لے لا جو کچھ پڑھنا تو آپ ہی پڑھنا تے کہندا فیس انہیں فیس میرے ابے کو لوی میں تے تینوں اپنا پا پورا کیتا ہے اوے چلیو ڈرنا نہیں نکاح دے موقع تے صرف خطبہ ہے تے خطبہ تسی سنو جو عالم دین بیان کرے اس خطبے دے اندر میرے نبی نے آیتاں پڑھیاں نے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا اے ایمان والے دھولے دے کول آیتاں پڑھن دا کی مقصد ہے اللہ دے نبی فرماندے نے اے ایمان والےو اللہ تو ڈرنا ہے سچیاں تے سیدھیاں گلاں کرنیاں کیوں میرے نبی نے فرمایا میاں بیوی ساری زندگی ایک دوجے نال جھوٹ نہیں بولنا سچی تے سیدھی گل کرنی ہے خامد نے بیوی نو سچی تے سیدھی گل دسنی ہے بیوی نے خامد نو سچی تے سیدھی گل دسنی ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا اے ایمان والےو اللہ تو ڈرنا سچیاں تے سیدھیاں گلاں کرنیاں نے تے اگے اللہ دے قرآن نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون تانے مینے والے انسان اللہ نو چنگے نہیں لگدے جڑا تانے مینے دے کے زندگی گزاردا ہے اللہ پاک نے انہاں لئی ہلاکت رکھی ہے میں ویکھیا تلوار دے پھٹ مل جاندے نے ویرا زمانیاں دے تے تیر دے پھٹ مٹ جاندے نے گولی دے پھٹ سل جاندے نے پر زبان تے بولیاں دے پھٹ نہیں ملدے اے بندیاں نو مرن تے مجبور کر دیندے نے کتنیاں میریاں ماواں بہناں بیٹھیاں جڑیاں ماڑے جوائی نال اچھا سلوک نہیں کردیاں ماڑی تھی نال اچھا سلوک نہیں کردیاں پر میں تگڑیاں پہناں نو ایک گل کراؤ پہنے مان ٹٹن لگیاں دیر نہیں لگدی آسمان والا آندا تلک الایام نداولوہا بین الناس میں دن ہیر پھیر کے لے آنا ہے کسے ٹائم لفظ سنیا جے 5 پہنا ہوندیاں نے 5 امیر ہوندیاں نے ایک وچوں بیوہ ہو جاندی ہے قسمیں جنہیں کدی کسے دی گل نہیں سنی ہوندی جنہیں کدی کسے دی گل نہیں سنی ہوندی پہنا گھر چ لڑ بھی پیندیاں نے شادی شدہ بھی لڑ پیندیاں نے غیر شادی شدہ بھی لڑ پیندیاں نے پر میں ایک لفظ کہن لگا میں ایک وچوں بیوہ ہو جاندی ہے جنہیں کدی کسے اگے ہاتھ نہیں کیتا میں دیکھیا نظر دھیان نال عرض بچے کرسی سائڈ تے کر لا کر سب بیٹھ لفظ بڑی وڈی ہے ذرا دھیان میرے وال امام الانبیاء دا کلمہ پڑھنے والو اے لفظ ذرا پلے بن لیا جے ایک ٹائم آندا ہے 5 پہنا چ ایک بیوہ ہو جاندی ہے جنہیں کدی کسے دی گل نہیں سنی ہوندی اس پہن نو چوں اگے زکات والے ہاتھ کرنے پہ جاندے نے یہ منظر دیکھے ہوئے نے اللہ دی قسم اٹھانا ہے اج لفظ لکھ لانا اپنے گھر چ ماڑے جوائی دی عزت کریا کر ماڑے دماد نو پروٹوکول دیا کر یہ اللہ دی دین ہے کل بڑی وڈی کتے گزر مطابق بھی بہت مشکل کتے اگے ورتان نو دہی جانا ہے نہ دیوے تے چاندی دی چھاپ بھی نہیں کتے سونا ہنڈان نو دہی جانا ہے کتے گل چپاٹیاں لیرانے کتے ریشم ہنڈان نو دہی جانا ہے دل کرے پیغمبر نو روب لاویں تندرستی فرعون نو دہی جانا ہے دیکھے یوسف نو
ताज पैगंबरी दा तख्त मिस्र दे उत्ते बैठा देना है इको ही वल अंगूरां दी कुछ मिठे ने कुछ खट्टे ने। ए लफ्ज़ सुनिया जे हजरत वीरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा नबी पाक दी बीवी है सैयदा खतीजातुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आबेदा ज़ाहिदा तैयबा ताहरा तेरी मेरी प्यारी अम्मी जान मेरे नबी करीम दी गमखार बीवी ते मोमना दी मां है ते बड़ी वड्डी मौसला है कायनात। इंज नबी पाक दे मुश्किल वक्त आया मक्के वालियां ने कहा मुहम्मद करीम खतीजा दी दौलत ना प्यार कर दे ने। सुनिया जे लफ्ज़ शरीके बरादरी ने बोली मारी तेरी मेरी मां खतीजा नु मेरे नबी ने फरमाया खतीजा तेरी दौलत बहुत ज्यादा है हो सकदा तेरी डिमांड दे मुताबिक मैं खर्चे पूरे ना करां। बीरो हाशमी ते क्रैशी इकट्ठे कीते ते मां खतीजा ने दावत की थी आंदी वे हाशमियों वे क्रैशियों गवाह बन जाओ अज जिन्नी खतीजा दी दौलत मैं अपने मुहम्मद दे कदमां च हिबा कर दी है। अज मियाँ बीवी बैठे ने इस शादी दे प्रोग्राम च लफ्ज़ नोट कर लो बीवी कदी ना कवे मेरे माँ प्यो ने चीज़ दी है ते खामद कदी ना कवे कि मेरे माँ बाप दी है। औरत मर्द दा लिबास है मर्द औरत दा लिबास है मियाँ बीवी दी इज्जत है बीवी मियाँ दी इज्जत है। मेरे आ वीरा सुनिया च तेनू इहदे च कोई एक दरार वाला लफ्ज़ नहीं कहना चाहिए। मां खतीजा ने मिसाल कायम कर दी अपनी सारी जायदाद मुस्तफा दे कंट्रोल च देती सोने जिथे मर्जी खर्च कर सकते जे। अज मैं घरां च सोने तो लड़ाई वेखदा है आंदी है मेरी मां ने जेवर दिता है ये नहीं मैं वेचन देना तू वेचना ते वेच ला। इहदा मतलब है तुहाडे च मियाँ बीवी वाला रिश्ता नहीं क्योंकि तुसां एक दूसरे नू एक्सैप्ट ही नहीं कीता। जिथे दरार आ जाए जिथे दरार आ जाए जरा नोट कर लो एने बंदियां नू मैं सोचन ते अज मजबूर कर जाना है कि साडा मियाँ बीवी दा कितना को रिश्ता करीबी एक निकाह च रह के भी असी एक दूसरे तो दूर एक निकाह च रह के भी असी एक दूसरे नू अपने दिल च जगह नहीं दे सके। शादी क्या मतलब है निकाह दा क्या मतलब है एक बंधन च बंधना। और इस्लाम ने गंढ दी है चलिया गंढ दे के तेन पक्का किया तू फिर भी कच्चा फिर भी तो उसमें अपना नहीं समझे। औरत ने भी फर्क रखा मर्द ने भी फर्क रखा है ते नबी पाक ने बीवी कैसी मिली है सुनिया जे ध्यान नाल साडियां भैणां आउंदियां खामद नूं आंदियां फलानी चीज़ मुक्की फलानी मुक्की है ये औरत जात दी तशरीह दे खिलाफ है। औरत मर्द दे सुकून वास्ते बनाई गई है अगर घर आंदियां मर्द नूं सुकून नहीं मिलिया ओदे वास्ते वो घर नहीं वो कब्रस्तान है। औरत कदी भी आंदिया मर्द नूं ना कवे क्या चीज़ मुक्की है शैंपू मुक्का है साबन मुक्का घी मुक्का है जनाब जी फलानी शै मुक्की है ते बस सवेरे इंज करना नहीं। आंदिया मैयत भी पई होवे ते शरीयत ने क्या है खामद घर आवे ते बिस्मिल्लाह कह के दरवाज़ा खोलना है ते मुस्कुरा के देखना वे ताकि खामद नूं आंदिया तेरे कोलों सुकून लभे। औरत सुकून वास्ते बाबा जी आदम जन्नत च बैठे ने ते आंदे ने अल्लाह मेरा जी नहीं लगदा अल्लाह ने खब्बी पसली चो तेरी मेरी मां हवा पैदा फरमाई कहते ने अल्लाह एक ही महाजा एक ही है। अल्लाह फरमांदे ने आदम तू और तेरी बीवी हवा है तेरे सुकून वास्ते पैदा की है। जन्नत दे विच भी औरत तो बिना सुकून नहीं चलिया तू औरत नूं कहना मैं तेरे नाल रजिस्ट्री नहीं लाउणी मैं तेरे नाल मकान नहीं लाउणा ते बीवियां दे दिल च शक ते तू आप पाया। अगर एक औरत गलत हो गई है कि उन्हें खामद की जायदाद किसी ने खवा दी है कब्जा कर लिया है या खामद को धक्का दे दिता है तो सारिया औरतें खराब तो नहीं ना मगर मुआशरे च बगाड़ पैदा हो चुके हैं। इतने बैठे ने जेड़े बीवी नूं बीवी नहीं समझते सिर्फ एक घर की नौकर समझते। कई बंदे 10 साल औरत नूं पैसा नहीं फड़ाते हरी साहब 10 साल पैसा नहीं फड़ाते मां कहती नहीं इसको सिर्फ खर्चा देना। वो जले बड़वे शरीयत ने उसको तेरे ताबे कर दिया है कि बाप की मैयत भी पड़ी है मगर उसके जनाजे पे भी जाना तो तेरी इजाजत से उसने जाना है। जिस औरत को अल्लाह ने तेरे इतने ताबे कर दिया है तुमने उसके ऊपर इतना भी एतमाद नहीं किया कि अपनी जिंदगी की कमाई उसके हाथ पे नहीं रखी। क्या उसने अपनी सारी जिंदगी तेरे लिए वक्फ नहीं कर दी। ये पाकिस्तान में तलाक की रेशो क्यों बढ़ रही। मैं जड़ा वाले बार को खिताब किया वकला को जज साहबान को और वहां से मुझे पता चला कि पाकिस्तान में ये पिछले साल एक साल में 60,000 तलाक हुई 60,000
ایمان پہ بتائے بھی 60,000 کو 2 سے ضرب دیں دونوں خاندان 1,20,000 بنتا ہے 1,20,000 میاں بیوی کتنے پریشان ہوئے لوگ ان میں 2 بچے لگا لو کسی کے 3 ہوتے ہیں کسی کا 1 ہوتا ہے کسی کے 2 ہوتے ہیں ان میں 2 بچے لگا لو تو 1,20,000 اور 2,40,000 لوگ پریشان ہوئے بتلاؤ یہ عدالتوں میں رش کیوں بڑھ رہا ہے ہمیں اصل میں پتہ ہی نہیں کہ یہ شادی ہے کیا ہے ہمیں یہی پتہ ہے بس شادی ہو گئی مکان کلی کرانا ہے جنہ تسی مکانہ تے پہلے اجڑ دے جے نا جے کدی اینا تسی اللہ جاندہ خرچ اسلام دے مطابق اپنی شادی کر لو نا تے نہ مکان نو کلی کرن دی لوڑ روے تے نہ آج جڑا اینا اجڑ لے کے جانج جاندے جے نا 2,000 بندہ 10 پھر شوق نہ 10 دن ساڑی برات تے 10,000 بندہ سی چلیا نبیان دے سردار نے تے نکاح کیتا تے نال دے گھر نو خبر نہیں کیا نبی پاک جانج لے کے نہیں جا سکتے سارے صحابہ نال نہیں سی جا سکتے بلکہ مدینے چ ایک شادی ہوئی تے میرے نبی دا یار سونے کپڑے پائے تے مصطفیٰ فرماندے نے جابر کتے ویاہ تے نہیں کرایا تیرے کول خوشبو آ رہی ہے تے کپڑے سونے پائے دولہا سیانے جاندہ ہے نا جویں قاری صاحب اج دولے نے تے سیانے گئے نا ساری مجلس چو الگ نے دولے دا روب وکھرا ہوندا ہاں جی دولے دی شان وکری ہوندی پوری جانج دے وچوں دولہا اس دن ساریاں دا لیڈر ہوندا ہاں جی لاڑا ہوندا سب دا اگے کار چل دی ہوندی سارے پیچھے چل دینے دولے نو عزت دیندے نے احترام دیندے نے ہاں جی ساری برادری دولے نو پہلے دن عزت دیندی ہے وہ وکری گل سانڈو دوجے دن او دے نال لڑن لگ پیندے نے انا چاہ جاندے نے سڑن لگ پیندے پہلے دن سانڈو بھی انہوں عزت دیندے وہ بولو تے صحیح پہلے دن تے سانڈو بھی انہوں عزت دیندے نا وہ دوجے دن اڑی بازی کر دینے میں 10,000 ورتاں گا یہ 5,000 ورتے گا دی بیستی ہوئے گی سسا ہو جیاں کملیاں جتھے ماں بھی انی تھی بھی انی انا ہے جوائی تے رب نے سانو پاگ لایا گو 9 بھی انی آئی اگو سساں بھی دس دیاں نے چانل فلانے میرے جوائی نے 10,000 ورتیا فلانے میرے جوائی نے 20 ورتیا یہ امترے نے کالی کیڑی پئی نے 2,000 ورتیا میرا نک بلوا دیتا ہے یہ سس کے ماں نو چاہیے کہ پردہ رکھے بلکہ جدے کول نہ ہوئے انہوں کولوں دے کے کہے پتر اتھے برابر دا ورتی تیری عزت بن جائے انج دی سس ہونی چاہیے جے ماں نے بیٹی بسانی تے انہوں تھوڑے جے طریقے ہونے چاہیے کلمہ پڑھ کے دسو جڑیاں میں گلاں کر رہے ہیں ساڈی شادی دے ریلیٹڈ ہے نے کہ نہیں ساڑھے قرار ریلیٹڈ ہے کہ نہیں اسی معاشرہ بہت بگڑ چکے ہیں میں جہاد کر رہے ہیں پورے ملک چے معاشرتی بیماریاں بیان کر رہے ہیں کہ لوگوں بچو قرآن کے اندر تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان نیکی دے کماں چ تعاون کرنا تے برائی دے کماں چ کسی دا ساتھ نہیں دینا میں اپنی ماواں بہناں نوں پوچھنا چاہنا ہے اپنے گھراں دے اندر اے سوچ بدلو نبی پاک دی بیوی نے کیا کردار پیش کیتا ہے ایک دن نبی پاک دا جسم زخماں نال چور ہے میں اپنی بہناں نوں کہاں گا جدوں تیرا خامد باہروں آوے ہسبینڈ باہروں آوے تیرا موبائل بھی بند ہوے تیرے خامد دا موبائل بھی بند ہوے چارجر تے لا کے رکھ دے وہ تے میاں بیوی آپس بہ کے گلاں کریا کرو سارے دن دی ڈیری اپنے خامن نو دیا کر اس بچے چاہے غلطی اس بچی چاہے غلطی نو دبکا مارو اپنی اولاد دے بارے ڈسکس کریا کر خامن نہ بیٹھ کے اپنی اولاد دی ٹیوشن دے بارے ڈسکس کریا کرے بچہ ٹیوشن گیا کہ نہیں گیا ایدی اج اے ڈیری نے اے کتاب پڑھی ہے نہیں پڑھی تیرے میاں بیوی دے گھر دے معمول کس طرح دے ہونے چاہیے آوندیاں پوچھنا چاہیے تینوں اج بچہ گھر چ تیرے نال کوئی بدتمیزی نہ تے نہیں بولیا باپ بیوی دی عزت بچیاں دے دل چ بٹھائے تے بیوی بچیاں دے دل چ خاوند دی عزت بٹھائے بیٹا تمہارا بابا بڑا اچھا ہے سارا دن کام کرتا ہے آپ کے لیے بیٹا آپ اپنے بابا کو سلوٹ مارا کرو اپنے بابا کو عزت دیا کرو اے جزرا تیان نال بیوی ادھر بیوی دے بعد خاوند اپنے بچیاں نو لگ تلائے بیٹا تاڑی ماں بڑی اچھی ہے تاڑی خاطر اپنی نیند برباد کر دیئے تاڑے اٹھن تو پہلا تاڑا ٹیفن تیار کر دیئے عورت ذات دی زندگی چے دیکھو کتنی محنت ہے اسیاں نے بیوی کی شے آؤ صبح اٹھ دیئے ٹیفن بچیاں دا تیار کر دی بچے سکول بھیج کے پھر ویرا خاوند دا ناشتہ تیار کر دی خاوند ویرا کام تے بھیج کے پھر کپڑے تون دیئے پھر پانڈے تون دیئے پھر لنچ تیار کر دیئے پھر شام نو بچیاں نو ٹیوشن بھیج کے پھر شام دا کھانا تیار کر دی پھر عشاء لے بچے سو جاندے پھر خاوند دا انتظار کر دی انہوں بتلاؤ عورت ذات دی زندگی چے سکون کتنا ہے تمہیں کیا پتہ اس عورت کی زندگی کا یہ لفظ سنے ذرا میرے نبی نے ایویں نہیں کیا خیرکم لأہلی تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہے کتنے بیٹھے نے ذرا لفظ سنو نظرہ تیانل میرے نبی کریم کار آئے نے زخمانہ چور نے تے تیری میری ماں نے اپنا صافہ لا کے انہوں آگ لگائی
سواب بنا کے نبی پاک دے زخماں تے ماں ختیجہ نے لگائی، اپنے کپڑے نو میرے مصطفیٰ دی خاطر جلایا، مرم پٹی کیتی، میرے نبی نو کندھے تے ہاتھ رکھ کے کہہ دیا نے سونیا میرا اللہ تانوں ضائع نہیں کرے گا، تسی یتیماں دے سر تے ہاتھ رکھن والے، تسی غریباں دے سر تے ہاتھ رکھن والے، میرے نبی دی ڈھارس بندائی، عورت دی کیا تعریف ہے، نبیاں دا سردار ہے، ماں ختیجہ دلاسا دے رہی ہے، جنوں دلاسا اللہ دے وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، جنوں اللہ دلاسا دے وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ، جنوں اللہ دلاسا دے ماں ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہندیاں نے میرا رب تانوں کلیاں نہیں چھوڑے گا۔ اج کنے بیٹھے نے جڑے بیوی نو تھپڑ بھی مار دیندے نے، او دے بیڈ تے بہ کے ماں تے سس نو گال بھی کر دیندے نے، چلیا تینوں پتہ نہیں ہے ماں تے سس کون ہے، سن ذرا ایک ماں نے تینوں پالیا ہے، ایک ماں نے تیری بیوی نو پالیا ہے، ساس نو ماں سمجھیا کر، سسر نو باپ سمجھیا کر، طریقہ میں دسدا ذرا سن، تو دے بیڈ تے بہ کے تینوں کی پتہ ہے، اے بیڈ تے بیٹھا میں جہیز تے اس ماں باپ نے اپنی عمر دی کمائی لا کے تیرا جہیز تیار کیتا ہے، اللہ جاندا میں دیکھے پاکستانی معاشرے چ دو کمرے بھر کے بھی یہ جملہ سنن نو ملدا ہے، تیاں لیاں دے سر نیویں ہوندے نے، شرم نہیں آندی، چلیا تینوں پتہ نہیں، مینوں پتہ ہوے میں مکان چھڑ جانا ہے، میں مکان دی کلی نہیں کراواں گا، مینوں پتہ ہوے میں دکان چھڑ جانی ہے، میں دکان دی صفائی نہیں کراواں گا، آپ ہی جڑا نواں آئے گا صفائی کرا لے گا، پر ماں باپ کیسا جگرے والا انسان ہے، پتہ ہے بیٹی پیدا ہوگی ہے، انہیں میرے گھر نہیں رہنا، کسے دی مانت ہے، اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں میں بھی دو بیٹیوں کا باپ ہوں، میں نے اس بات پہ لگی ریسرچ کی ہوئی ہے پریکٹیکل، پتہ ہے بیٹی نے نہیں رہنا، کسی کے گھر میں چلے جانا ہے، مگر یہ لکھ لے بات لفظ سننے والے، اپنوں سے زیادہ بچہ بیٹی کو اچھا لباس دیتا ہے، اچھی تعلیم دیتا ہے، اچھا کھانا دیتا ہے، میں نے دیکھا ہے بچوں سے زیادہ بچی سے زیادہ پیار ہے، لوگ بیٹوں سے زیادہ بیٹیوں کو پیار دیتے ہیں، اینے بیٹھے جذرا تیان تیاں ہوندیاں نے، آخری باتیں اتفاق کراں گا تیاں ہوندیاں نے، دولتاں بگانیاں ساڈا کیڑا زور بابلا جدو چڑھن تیاں نو جوانیاں ماپے دیندے تور بابلا نیویں پا کے اوتھے تر جاندیاں اچا کدی نہیں بابل کے بولیاں ساڈا کیڑا زور بابلا بگانے ہاتھ ڈور بابلا۔ میں دیکھیا بیٹیاں دے بارے اللہ جاندا جدو باپ پیار دیندا ہے کار چ بٹھان لگدا ہے پتھر دل باپ دیاں اکھاں چاں سنے۔ میں دھولیاں نو کہاں گا سسر نو دیکھ کے سلوٹ کریا کر، آئی سلوٹ یو بابا جان، وہ بولے کیوں بابا کوئی کسی کو 10 دن کالج نہیں چھوڑنے جاتا، تم نے میری بیوی کو 20 سال یونیورسٹی چھوڑنے گئے کالج چھوڑنے گئے۔ ادھر کتنے دوست قریبی بیٹھے ہیں، 2 دن کسی کو بولو میرے بچوں کو چھوڑنے جاؤ۔ میرا ایک دوست حج پہ گیا، وہ مجھے بتانے لگا کہ اس نے مجھے بولا 40 دن آپ نے میرے بچوں کو سکول چھوڑنا ہے، واپسی پہ اس نے اس کو موٹر سائیکل گفٹ کر دی۔ اور میں پوچھنا چاہتا ہوں یہ جتنے دماد بیٹھے ہیں کسی نہ کسی کے دماد ضرور ہیں، مجھے بتلاؤ جو آدمی اپنے بچوں کو سکول چھڑوانے کے لیے 40 دن بعد اس کو موٹر سائیکل گفٹ کر دی کہ تم نے میرے بچوں کو سکول بھیجا ہے، کتنے بیٹھے ہیں جو احسان فراموش اپنے سسر کو گالی بکنے وقت یہ نہیں سوچتے کہ میرے سسر نے کالج بھی چھوڑا، میرے سسر نے سکول بھی چھوڑا، میرے بچوں میری بیوی کو لے کر یونیورسٹی بھی گیا، صرف میرے بچوں کی تعلیم کے لیے، میرے گھر کو اونچا بنانے کے لیے۔ بھئی یہ جو تیرے گھر میں بچے تمیز والے ہیں اس میں تیری بیوی کا کردار کم ہے، تیرے سسر کا زیادہ، میرے نبی سسر کا کردار زیادہ۔ توجہ میرے وال اتنے بیٹھے ہیں، بڑی قیمتی بات سمجھانا چاہتا ہوں، یہ جتنے مہمان ہیں لفظ نوٹ کر لیں۔ بھئی آج تک تم نے کبھی سوچا ہے یہ جو تمہاری بیوی نے تیرے بچوں کی اچھی تربیت کی ہے اس کے پیچھے تیری ساس اور تیرے سسر کا کردار ہے؟ یہ اتنے مہنگے سکول میں تعلیم دی ہے اور تم اس کو گالی دیتے ہو؟ بھئی تمہیں کیا محسوس ہوتا ہے کہ یہ ساس اور سسر کا رشتہ عام ہے؟ تم اس کو گالی دینے کے وقت سوچتے نہیں کہ اس نے کیا کردار ادا کیا ہے، جس کو پتا بھی ہے یہ بیٹی میرے گھر نہیں رہنی، اس نے اس کو ایسے پالا ہے جیسے وہ جسم کا حصہ ہے۔
ایسے حفاظت کی اس کی. اور 20 سال کی بچی جب وہ کار میں بٹھانے لگتے ہیں, یہ کوئی باپ ہی سمجھ سکتا ہے کہ اس وقت اس کے دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے. جو بھائی کو کبھی آنسو نہیں نہ آئے ہوتے, میں نے ان کو بھی دیکھا ہے, جب اپنی بہن کو کار میں بٹھاتے ہیں نا, ان کی آنکھوں میں بھی آنسو چھلک پڑتے ہیں. مگر دیکھ لیں, میں ایک بات سنا کے آپ کو اجازت چاہتا ہوں کہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں, کبھی تم نے سوچا ہے یہ جو بیڈ سیٹ پہ ہم بیٹھے ہیں, یہ باپ نے کتنی دیر اپنی تنہا سے تھوڑے تھوڑے پیسے الگ کر کے بیڈ بنوایا. میرا ایک دوست ہے تو قاری صاحب, میں نے ان کو بولا کہ آؤ یار, میں جا رہا ہوں مری کے علاقے میں تبلیغ کرنے کے لیے, تو آؤ آپ سیر بھی کر لینا, ٹھنڈا علاقہ ہے. تو کہتا نہیں جی میں نے نہیں جانا, میں نے اپنے بچوں کو اسکول چھوڑنا ہوتا ہے. یہ ہے ماں باپ اپنی سیریں چھوڑ دیتے ہیں تیرے بیوسی کے لیے, تیرے مستقبل کے لیے, اور تم نے ان کو چھوڑ دیا. تم ان کے کمرے کے پاس سے گزر جاتے ہو, کبھی تم نے رات کو پوچھا نہیں ہے بابا تمہاری رات کیسے گزری, تمہارا دن کیسے گزری. اور یہ ماں باپ اپنے دوست چھوڑ دیتے ہیں تیرے سکھ کے لیے. اور ایک دوست کو میں نے بولا یار آؤ سیر کرنے چلو, میرے ساتھ ویزا لگا لو, دبئی کا کھانا میں تو آپ کو کھلاؤں گا ادھر, تو آپ صرف ٹکٹ کا خرچہ کر لو. تو کہتا نہیں جی آپ کو پتہ میرے بیٹے بیٹیاں پڑھتے ہیں, میں وہ پیسے اپنے بچوں کی تعلیم پہ لگا سکتا ہوں, میرے پاس اتنے وسائل نہیں. وہ بچے بڑوے اپنی سیر چھوڑ دی ماں باپ نے تیری بیوی کو پڑھانے کے لیے, اور تم اپنے سسر کو بولتے تم نے کیا کیا, تمہارا سر نیچا ہے. ایک دماد تھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, جب بیوی پہ الزام لگا نا تو نبی کریم نے فون نہیں کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, یہ نہیں بولا کہ اپنی بیٹی کو آ کر لے جاؤ, اس کی یہ نبی بات ہے, یہ پورے مدینے میں مشہور ہو گئی ہے بات, یہ اس پہ الزام لگ گیا ہے. بلکہ میرے نبی نے اپنی بیوی سے بھی یہ بات پوچھنا گوارا نہیں کی. جب تک وحی الہی نہیں آئی ایک ہی بات کہی ہے, لفظ سننا, آقا مجھے اجازت دے دو میں اپنے بابا کے گھر جانا چاہتی, مجھے بخار ہے. تو مصطفیٰ نے فرمایا عائشہ جیسے تیری مرضی. تو ماں کہتی ہے میرے قدموں کے نیچے زمین نکل گئی کہ حضور نے تو کبھی مجھے اس طرح اجازت نہیں دی تھی. وہ کہتے تھے نہیں ابھی نہیں جانا, اتنا پیار تھا. مگر یہ دنیا میں منافق لوگوں نے مصطفیٰ کے دل میں بھی سن لے کتنا درد پیدا کیا, پریشان کر دیا. لفظ سننے والے ہیں, حضور کی بیوی جب گھر گئی نا تو نبی کریم نے یہ نہیں کہا میں اپنے تائے سسر سے بات کرتا ہوں, اپنے خالو سسر سے بات کرتا ہوں. یہ ہمارا معاشرہ بگڑ چکا ہے کہ اپنے سسر کی بستی اس کے شریکے میں کرتے ہیں, اپنی سس کی بستی اس کے شریکے میں کرتے ہیں, اپنی ماسی سس سے کرتے ہیں بات. ہاں جتنے بیٹھے نوٹ کر لو, جو دماد ہوتا ہے وہ گھر کا حصہ ہوتا ہے, اس کو عزت دے کے اپنی عزت بنایا جاتا ہے. بھئی یہ تم کو کیا پتا دماد کس کو کہتے ہیں, تم کو کیا پتا ساس سسر کس کو بولتے ہیں. یہ رشتہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, حضور نے بتلایا ہے کہ اگر آپ کی بیوی کے بارے میں آپ کے دل میں کوئی بات پڑ بھی جائے تو سسر کو کیسے ملنا ہے, گھر میں کیسے ملنا ہے, اور بات کیسے شیئر کرنی. سن لے, میرے نبی کریم گھر چلے گئے, نہ تائے سسر نہ گل کی تھی, نہ چاچے نہ حضرت ابو بکر صدیق کے گھرانے سے کسی فرد سے بات نہیں کی, نہ سسرال کا گھر چھوڑا ہے. ہمارے بگاڑ کیوں پڑتے ہیں, ہم جب بیوی سے ناراضگی ہوتی سب سے پہلے ان کا گھر چھوڑتے, سب سے پہلے ان کے عزیز رشتہ داروں سے رابطے کرتے. وہ جی سانو بھیڑیاں دے متھے لا دیتا جے, سانو نہیں سی پتا ایڈے کھچ نے, وہ کم ہور ود. نبی پاک سیدھے گئے جا کے بیٹھ گئے نے. نہ نبی پاک دے بارے حضرت ابو بکر صدیق نے گل کی تھی, بلکہ میں بخاری پڑھ رہا سا, حدیث پڑھ رہا سا, حضرت ابو بکر صدیق باہر نو چلے گئے, آنکھیں نیچی ہیں, باہر چلے گئے. ماں ام رومان آنسو بہانے لگی. ہماری سسیں جو ہیں بس دماد تو تھوڑی یہ غلطی ہو جائے تو گالاں کڈن لگ پیندیاں, اپنی بیٹی نوں دی بیٹھ جا یہ نہ گل نہیں کرنی. وہ اگر صلح واسطے آوے تے کمرے چ بیٹی نوں بٹھانا پسند نہیں کردیاں, بس او دے متھے نہیں لگن دینا تانوں, نہ کسی نو پانی چاج نہ پلانا ہے. یہ مسلمان کا گھر ہے یا کسی ہندو کا؟ وہ ہندو بھی آئے مہمان کی عزت کرتا ہے, سکھ بھی آئے مہمان کی عزت کرتا ہے. بھئی تم نے کلمہ پڑھ کے سیکھا کیا ہے؟ لڑائی کس گھر میں نہیں ہوتی؟ ہر گھر میں ہوتی ہے. نا جی دنیا میں ہر گھر میں لڑائی ہوتی ہے, کون سا گھر لڑائی سے پاک ہے؟ مگر تم نے کلمے کا لحاظ نہیں کیا. ایک لڑائی ہوتی ہے بس تم آتے ہی اپنے کڑموں کو نہ کچھ کھلاتے ہو, خوش دامن کو نہ پلاتے ہو, بلکہ کمرے میں بیٹھنا بھی پسند نہیں کرتا. کوئی انجنوں لنگ جاندہ منہ کر کے, کوئی انجنوں لنگ جاندہ. ہاں جی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن بھی اپنے سسرال کے گھر میں سے آنا چھوڑا نہیں.
बल्कि वही इलाही का इंतजार किया। तो साडा किरदार वेख, असी बूआ लंघदे ते बीवी मोबाइल ते गल करदी होवे ते साडा तमाद किन्ना कू इह किहदे नाल गल करनी। वो चलिया जे तेनू एडा ही शक सी तू मोबाइल लैके क्यों दिता? अगर ले दिया है तो अब उस पर एतमाद भी रख, वो तेरी इज्जत है। हो सकता अपनी माँ से बात कर रही हो, अपनी बहन से बात कर रही हो, अपने भाई से बात कर रही हो। ये मैं दूल्हे के लिए बातें कर रहा हूं कि मेरे बच्चों, मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, ये घर क्यों उजड़ते हैं? ये आज घरों में सुकून क्यों नहीं? बीवी के होते हुए भी खामद को सुकून नहीं, खामद के होते हुए भी बीवी को सुकून नहीं। उसकी वजह है हमने मुस्तफ़ा को छोड़ दिया, हमने इस्लाम का असल तरीका बेच छोड़ दी। मियां ने अपनी बीवी को अपने जिस्म का हिस्सा जरूर माना है, मगर उसको उसके मुताबिक इज्जत नहीं दी। बीवी ने अपने जिस्म का हिस्सा उसको जरूर समझा, मगर उसको अपनी इस इज्जत के मुताबिक इज्जत नहीं दी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नमूना पेश किया कि अगर बीवी से कोई नाराजगी हो जाए, कोई दूसरा कान में बात कर दे, तो उसके साथ कैसे निपटना। असी तो पहला फोन करने अपनी सुगात लै जाओ, कभी करते नहीं, गुस्से ना करी फोन। एने बैठे जे कभी सोचिया कि असी पहले यदि तस्दीक करिए कि मेरी बीवी च गलती है भी कि नहीं। निकी जी भैन होंदी है ननान, तो अपने भाई दे कन भर दिए, मैनू अज भाभी ने इंज कहा, तो कभी भरा ने चुरत नहीं की अपनी भैन नूं सारिਆਂ च बिठा के कवे इत्थे हलफ दे कि गल मेरी बुढ़ी ने की। कभी पूछया जे? बस अपनी बीवी नूं जाके थप्पड़ मार देना, तुम होती कौन हो मेरी बहन से बात करने वाली? और बड़वे, तुमने ना कुरान की लाज रखी ना हदीस की। तेरे नबी ने कहा खैरुकुम ले आहली, तुम में से बेहतरीन वो इंसान, तेरे इस्लाम ने उसकी लाज रखी है। अभी लड़की निकाह में आती है तो इस्लाम हाफ जयादाद का उसको हकदार बना देता है। कितनी? हाफ। और जब उसके घर में बच्चा पैदा होता है तो इस्लाम उसको 8वां हिस्सा देता है। वो बड़वे, अभी तुम्हारी बहू के घर में बच्चा नहीं हुआ तो इस्लाम ने तेरी जयादाद से उसको हाफ जयादाद का हिस्सेदार बना दिया। ये निकाह का शान है। और जब उसके घर में बच्चा पैदा हो जाता है तो इस्लाम ने कहा है चल तू कुर्बानी दे दे, अब तुमने 8वां हिस्सा लेना है, बाकी अपने बच्चों को दे। मगर औरत इतनी नरम दिल होती है कि जब ज्यादा मेहरबान होती तो वो 8वां हिस्सा भी अपने बच्चों में तकसीम कर देती, ना अपने भाई को देती ना अपनी माँ बाप को देती। तो हमने क्या इज्जत दी उसको? हम 8-10 साल तो पहले मावां पट्टी पढ़ाउंदियां ने मुंडियां नूं, इनू बहुते पैसे ना दवी। बंदा पूछे रूड़ी तो चुक के लियांदी जे कि लाटरी चो निकली कि मुल लियांदी? जे ते एतमाद नहीं करना, उन्हें सारा खानदान छड़ के, गुड्डियां पटोले छड़ के, 20 साल की मुहब्बत छड़ के तानू एक्सैप्ट कर लिया। ताड़ी कार च बैठ के, डोले च बह के कार आ गई है, तानू ने एक दिन च अपना अपना लिया है, और तुसी उन्हें 10 साल तक चेक कर दे। यदि सेफ दियां चाबियां मेरे को होनी चाहिए। अक्सर बीबियां जड़ियां ने ना, ये सोने दियां बड़ियां वनजारियां, नौ दा सोना अपने कब्जे च रख दियां, सस्सां दियां कबर च लत्तां ने ते सोने दा खड़ा नहीं छड़दी। हाँ देख लो, अक्सर सस्सां दी घर च लड़ाई हुंदी है, नौ दा सोना मेरे कोल होवे, भट्ट पवे सोना जेड़ा कन्नां नूं खाए, वो सोने दा की फायदा जेड़ा घर च लड़ाई पा। अक्सर नौवां जांदियां ना पेके ते सस्सां दियां सोना इत्थे रख जा। जिस घर च इतनी बद अतमादी होवे, मैनू दसो वो घर इज्जत वाला है कि या दुनिया की दौलत का पुजारी? कितने बच्चे वादा कर दे कि अपनी बीवी ते एतमाद करांगे, ओदे जेवर नूं ओदे कोल रखांगे, ओनू पैसे भी देवांगे। चलिया ओदी जेब च इन्ने को पैसे जरूर होने चाहिए कि अपने शरीके च जाए, ओदा भांजा भतीजा उन्हें नजर आए, कोलों पैसे कढ़ के उन्हें देवे। तू अपने भतीजे नूं कढ़ के दे सकदा? क्या तेरी बीवी का दिल नहीं है? मगर साडे घरां दे करदार ने बस उन्हें किराए जोगे देने ने, नाल पुछदे ने। आ कई मुंडे एडे अंतरे ने, ये फिर आंदे ने मौलवी जी साडा घर उजड़ गया। ये सब्जी के पैसे दे के भी पुछदे ने कोई वधे ने? वो आंदियां आहो वधे ने, तेरे खफन जोगे वधे ने। सब्जी के पैसे दे के भी हिसाब कर दे, इन्ना तो नैब हिसाब नहीं करती जिन्ना ये मुंडे हिसाब करते हैं बुढ़ी को। चलियो खूह की मिट्टी खूह च ही लगनी, अज भी ओदे ते कल भी ओदे ते हिसाब कादा? बीवी नूं पैसे दिया करो, मां नूं दिया करो, पर अज नसीहत है मां नूं पैसे अपनी बीवी के जरिए नहीं देने, पहले मां नूं देने ने फिर बीवी नूं देने। ते मां नूं भी ये मेरी नसीहत है कि ये नहीं कदी जिंदगी च कहना कि पुत्र तू अपनी बीवी नूं नहीं पढ़ाने, आखिर तेरियां बेटियां भी किसी घर जान। अगर तू अपनी बेटी की हुकूमत पसंद करनी तो जिहड़ी तेरे घर आई वो भी किसी की बेटी। मगर साडियां घरां च करदार ऐसे ने, अपनी बेटी दियां 10 गल्लां बर्दाश्त करदियां मावां, ते बहू दी एक गल होवे ते पूरे शरीके नूं आंदियां सानू ते भैड़ी टक्करी। पहलों 10 कुछ दिन बड़ा आंदियां माशाअल्लाह मदनी साहब साडे बूहे ते चंन उतरिया है, साडी नौ वर्गी ते पूरे शरीके च नहीं। ते 15 दिनों बाद महीने बाद मदनी साहब शाह जी पीर जी मर गए, लुटे गए। मैं क्या होया कि चंन उतरिया? ऐ उन्होंने ग्रहण लग गया, महीने च उन्होंने ग्रहण लग गया, उस वेले सारा चंन चून मुक जाते। इस वास्ते मेरे भाईओ
आज जितने बैठे हो बहू दे वास्ते तुसी की किरदार पेश करना है, बहू ने ससुर दे मामले च की किरदार पेश करना है। एक शेर पढ़ के इजाजत चाहना है। मियां साहब फरमांदे ने मिठा मेवा हो बेरी देवे ते मुड़ भी वटे खावे, शादी बंधन विच बंधन वाला मुड़ बेरी बनी जावे। जदों मियाँ बीवी शादी दे बंधन च बज जान फिर दोनों बेरी बन जान। बेरी हर साल मिठा मेवा देंदी, उन्होंने किन्ने वट्टे पैंदे, पत्थर पैंदे ने कि नहीं, छित्तर भी पैंदे। अगों कदी उन्हें ना छित्तर मारे है ना कदी इनकार किया कहता अगले साल मैं बेर नहीं लाऊं। ओए बेरी वाली वेख लो, घर च कुवत बर्दाश्त। लखा बेर बेरी नू लग दे, ए नौवां वास्ते शेर पढ़ लगा भैनों। जेड़ा देवर कोई थोड़ी जी बेइज्जती कर ले ते घर फोन नहीं करना, अपने खामद नू भी नहीं कहना कि अज तेरे छोटे भरा ने मेरी बेइज्जती की। अपने घर तेनू पता ही है ना तेरा भरा किन्नी बेइज्जती करदा सी। 20 साल तेन झिड़का भी देंदा है, तेरे को नाश्ता भी जबरदस्ती कहता इत्थे लिया के रख, कपड़े भी इस्त्री कराउंदा, तेन थप्पड़ भी मार लेंदा है। जे भरा सका थप्पड़ मार ले तो बर्दाश्त किते 20 साल। जे छोटे देवर ने गलती कर ही लई ना खामद नू दस ना ससुराल ते दस, जो रहना ही इत्थे उन्होंने 2-4 वार तू बर्दाश्त करेगी, एक दिन आएगा तेनू भी बर्दाश्त कर लग। मगर असी करदार दे गाजी नहीं गे, असी आने एक दिन च हर शा ठीक हो जाए। लखा बेर बेरी नू लग दे ते चढ़ जांदे कई कच्चे, जेड़े पक्कन लाल मुहम्मद ते ओहो ही खांदे वट्टे। ऐ तुसी कई बार वेख्या देवर भी बड़ी अंतरी चीज है, ये तगड़ी भरजाई दी बड़ी इज्जत करते हैं, उन्हें जी जी करते हैं। पता ना उधर पिछे चित्रा वाले डाढ़े ते माड़ी भरजाई नू तू मेरे कपड़े नहीं इस्त्री किते, तू रोटी नहीं पकाई, तू इंज नहीं किता, उन्होंने जनाब जी नुकरानी समझणगे। ते तगड़ी भरजाई नू जी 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 बोलो। इस माया के 3 नाम परसू परसा परसराम। जिथे इस्लाम की इज्जत ना होवे, पैसे की इज्जत होवे, वो कौम कभी तरक्की नहीं करती। हमारे घरों में रिश्तों का तकद्दस नहीं है, दौलत का तकद्दस है। बस जिसके पास दौलत जितनी ज्यादा है उसकी इज्जत ज्यादा है। जब तक तुम हजूर के रिश्ते में नहीं ना आओगे तुम्हारे घरों में सुकून नहीं रह सकते। अल्लाह हाज़री कबूल फरमाए। मेरे भाई काशिफ की वालदा को सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। इनकी सिस्टर को हूँ नहीं बस होना इंशाल्लाह 3:15 हो गए ने। मैं एक शेर माँ की शान पे पढ़ देता हूँ, लोड कर ले। भाई ने कहा तो मैं पढ़ देता हूँ। टाइम काफ़ी हो गया, मेहमानों ने भी खाना खाना, मैंने भी जाना है, बुखार है मुझे, मगर मैं भाई को इनकार नहीं कर सका। बहुत याद आती है माँ, बहुत याद आती है माँ, मैं हूँ कौन मुझको बताया था माँ ने मुझे। सारी जिंदगी अपनी बीवी नू नहीं कहना कि मेरी माँ अगे रोटी रख, जदों बीवी बैठी होवे आप पकड़ के रखनी है। बीवी नू नहीं कहना आप पकड़नी है, किदे अगे रखनी है, माँ अगे लफ्ज कहना है मैं हूँ कौन मुझको बताया था माँ ने मुझे पहला कलमा सिखाया था माँ ने। वो चाहती थी मैं कुछ न कुछ बन के आऊं, रब से मिलाती है माँ, बहुत याद आती है माँ, वो अपने हाथों खिलाती थी मुझको। जितने बैठे हो जब तक तुम्हारे पांव चलने के काबिल है, कभी तुमने अपने बेटे को भी नहीं बोलना कि अपनी माँ दादी को रोटी दे आओ। अगर जिंदगी में तुमने अपने बेटे को बोला मेरे होते हुए तुम पकड़ाओ, फिर तुमको भी तेरा बेटा नहीं रोटी देने आएगा, पोता ही आएगा। तुम तरसोगे अपने बेटे का चेहरा देखने। अगर आज तुमने अपने बेटे और बीवी की मौजूदगी में खाना खुद पकड़ के माँ बाप के आगे रखना है, वो अपने हाथों, ये साथ एक कनात का पर्दा है। मेरे कहने पे जो इधर महरम बैठे हैं ना रिश्तों में, वो मेरे कहने पे 1 मिनट खाना खुले तो इधर नजर मारना, जिनके अजीजदारी है इधर, वो देखना टेबल पे माँ पहले बच्चे को खिलाती फिर अपने मुंह में डालती।
وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتی تھی مجھ کو، کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو، تھپک کر سلاتی ہے ماں، بہت یاد آتی ہے ماں۔ ایک بریگیڈیئر صاحب میرے دوست نے وہ مجھے بتلانے لگے، مدنی صاحب میں نے آپ کی تقریروں سے بڑا کچھ سیکھا۔ میں کہا جی بولیں۔ کہتا جب آپ نے یہ لفظ بولا کہ اپنی ماما پاپا کو خود کھانا پیش کر لیں، تو کہتا 10 منٹ مجھ سے بات نہیں ہوئی، اپنے آپ میں ڈوب گیا۔ آج میں اپنی اولاد سے شکوہ نہیں کروں گا کہ تم مجھے کبھی کھانا دین نہیں آتے، نوکر کے ہاتھ بیچتے ہو۔ کہتے میں اپنی بات پہ شرمندہ ہو گیا، اگر میں نے اپنی ماما کے آگے کھانا رکھا ہوتا تو آج میرے آگے بھی میری اولاد رکھ۔ یہ کتنے بچے بیٹھے ہیں جو اپنے بچوں کو بولتے ہیں، اوتھے دادی بیٹھی ہے ایک کولی چ سالن پا کے رکھ دیندے، چلے تینوں پتہ نہیں ماں باپ کا کیا رشتہ ہے۔ وہ سب کی چیز جو بچ جاتی ہے نا، ماں باپ وہ اٹھا کر کھاتا ہے، اس کو ماں باپ کہتے ہیں۔ اچھا بھی اینے بیٹھے جو کسی دے تھوک والا گلاس کوئی بندہ پہلو ہونٹ لائے تسی پیو گے، کسی امرود نو کوئی چکی مارے تسی نہیں کھاندے، کسی شے نو بھی جھوٹا کرے تو نہیں کھاندے۔ ماں ایک ایسی ہستی ہے، ہر شے پہلو تیرے منہ لاندی ہے تے پھر اپنے منہ لاندی۔ آج تم کو ان کے بستروں سے جراثیم نظر آتی ہے۔ تھپک کر سلاتی ہے ماں۔ اچھا بھی جو ماں تھپک کے سلا کے تھپکیاں دے کے سلاتی ہے، آج کتنے بیٹھے ہیں جو کبھی رات کو کمرے میں جا کے پوچھا ہو اماں تمہیں نیند کیوں نہیں آتی؟ وہ تیرے کہنے سے نیند آنی نہیں ہے، وہ بوڑھوں کی نیند تھوڑی ہوتی ہے 2-2.5 گھنٹے کی، صرف اس کو جو سکون ملنا ہے نا تیرے پوچھنے سے، تو اس کے دل سے جو دعا نکلنی ہے وہ 7 آسمان چیر کے گزرنی ہے، اور وہ دعا ایسی ہونی ہے کہ اللہ نے اس دعا کو فوراً قبول کر لیا۔ مگر ہم نے کبھی پوچھا ہی نہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم۔ یا رحمان یا سلام یا جبار یا قہار یا قاضی الحاجات یا حل المشکلات، اے اللہ جتنے ساتھی آئے ہیں سب کی مشکلیں آسان فرما۔ یہ دونوں خاندانوں میں جو محبت کا رشتہ قائم ہوا ہے، اللہ میاں بیوی سمیت اور دونوں طرف کے لوگوں سمیت سب کے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت پیدا فرما۔ اے اللہ یہ جو ولیمہ ہے تیرے حبیب علیہ السلام کی سنت سمجھ پہ ہم نے کیا، یہ بھائی کاشف صاحب کے ولیمے میں سبھی لوگ آئے، یہ بابرکت پاکیزہ محفل ہے۔ اللہ تو اپنے حبیب کی سنت کی برکت سے اپنی رحمت کے صدقے مولا ان گھروں میں خوشیاں پیدا فرما۔ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ اللہ یہ دونوں خاندانوں کو شیطان کی شر سے محفوظ فرما، حاسد کے حسد سے محفوظ فرما، شریر کی شر سے محفوظ فرما۔ اللہم انصر المجاہدین فی کشمیر، اللہ کشمیری مظلوموں کی مدد فرما، افغانی بھائیوں کی مدد فرما، یہ جو مظلوم ہیں اللہ یہ فلسطین کے لوگوں کی مدد فرما، عالم اسلام کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ اے میرے مولا یہ جتنے دوست احباب دعا کے لیے کہتے، میرے بھائی کاشف کی سسٹر کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، اس کی والدہ کو دل کا عارضہ ہے اللہ صحت والی زندگی عطا فرما۔ اے میرے لاجپال مالک مدارس مساجد کی حفاظت فرما، مدارس مساجد والوں کی حفاظت فرما، ملک پاکستان کی حفاظت فرما، عالم اسلام کی حفاظت فرما۔ اللہ دین والوں کے نظر پہ اپنی نظر کرم فرما، جتنے بیٹھے ہیں سب کا اولا کریم، جو گزر بزر تنگ ہے اللہ رزق حلال عطا فرما۔ اے اللہ بے مکان کو صاحب مکان کر دے، اے اللہ بے گھر کو صاحب مکان کر دے، بے اولاد کو صاحب اولاد کر دے، اللہ بے ایمان کو صاحب ایمان کر دے۔ جتنے نوجوان بیٹھے جو میں نے باتیں کی ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرما۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج کا یہ پروگرام علامہ ناصر مدنی آفیشیل یوٹیوب چینل پہ آپ کو مل جائے گا۔ یہ باتیں ضرور اپنی بہو بیٹیوں کو سناؤ اپنے گھروں میں، تاکہ سکون آئے، ہم اصل اسلام اپنائیں۔ ایک دن نبی پاک دا جسم زخماں نال چورے، میں اپنیاں بہنوں نوں کہاں گا جدوں تیرا خامد باہرواں وے، ہسبینڈ باہرواں وے، تیرا موبائل بھی بند ہوے، تیرے خامد دا موبائل بھی بند ہوے، چارجر تے لا کے رکھ دیو تے میاں بیوی آپس چ بیٹھ کے گلاں کریا کرو، سارے دن دی ڈائری اپنے خامد نوں دیا کر، اس بچے چ ہے غلطی، اس بچی چ ہے غلطی، اینوں دبکا مارو، اپنی اولاد دے بارے ڈسکس کریا کر، خامد نال بیٹھ کے اپنی اولاد دی ٹیوشن دے بارے ڈسکس کریا کرے، بچہ ٹیوشن گیا کہ نہیں گیا،
بولیا ਇਹਦੀ ਅੱਜ ਇਹ ਡੈਰੀਏ ਨੇ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਤੇਰੇ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਮਾਮੂਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆਉਂਦਿਆਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੈਨੂੰ ਅੱਜ ਇਹ ਬੱਚਾ ਘਰ 'ਚ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਨਾਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਬਾਪ ਬੀਵੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਬਿਠਾਏ ਤੇ ਬੀਵੀ बच्चों के दिल च खावत की इज्जत बैठाए बेटा तुम्हारा बाबा बड़ा अच्छा है सारा दिन काम करता है आपके लिए बेटा आप अपने बाबा को सलूट मारा करो अपने बाबा को इज्जत दिया करो ए जिजरा ध्यान नाल बीवी उधर बीवी के बाद खामद अपने बच्चों को लग तनाए बेटा ताड़ी मां बड़ी अच्छी है ताड़ी खातर अपनी नींद बर्बाद कर दी है ताड़े उठन तो पहला ताड़ा टिफन तैयार कर दी है औरत ज़ात दी जिंदगी च देखो कितनी मेहनत है असिया ने बीवी की शय सुबह उठती है टिफन बच्चों का तैयार कर दी बच्चे स्कूल भेज के फिर वीरा खावन का नाश्ता तैयार कर दी खावन वीरा काम ते भेज के फिर कपड़े धोंदी है फिर भांडे धोंदी है फिर लंच तैयार कर दी है फिर शाम को बच्चों को ट्यूशन भेज के फिर शाम का खाना तैयार कर दी फिर इशा वाले बच्चे सौ जाते फिर खावन का इंतजार कर दी मैनू बतलाओ औरत ज़ात की जिंदगी च सुकून कितना है तुम्हें क्या पता इस औरत की जिंदगी का ये लफ्ज़ सुने जरा मेरे नबी ने एवं नहीं क्या खैरुकुम ले अहली तुम में से बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी से अच्छा सलूक करता है कितने बैठे ने जरा लफ्ज़ सुनो ना जरा ध्यान नाल मेरे नबी करीम घर आए ने जख्माना चूर ने ते तेरी मेरी मां ने अपना साफा ला के उन्होंने अग लगाई सवा बना के नबी पाक दे जख्मां ते मां खतीजा ने लगाई अपने कपड़े नू मेरे मुस्तफा दी खातर जलाया मरम पट्टी कीती मेरे नबी नू कंधे ते हाथ रख के कहदियां ने सोनिया मेरा अल्लाह तानू जाया नहीं करेगा तुसी यतीमां दे सिर ते हथ रखण वाले तुसी गरीबां दे सिर ते हथ रखण वाले मेरे नबी दी ढारस बंदाई औरत दी क्या तारीफ है नबियां दा सरदार है मां खतीजा दिलासा दे रही है जिन्नू दिलासा अल्लाह दे वलल आखिरतु खैरुन लक मिनल ऊला जिन्नू अल्लाह दिलासा दवे वद्दुहा वल्लैली इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका व मा कला जिन्नू अल्लाह दिलासा दवे मां खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहंदियां ने मेरा रब तानू कल्लियां नहीं छोड़ेगा अज किन्ने बैठे ने जेड़े बीवी नू थप्पड़ भी मार देंदे ने ओदे बेड ते बह के मां ते सस नू गाल भी कर देंदे ने चलिया तैनू पता नहीं है मां ते सस कौन है सुन जरा एक मां ने तेनू पालिया एक मां ने तेरी बीवी नू पालिया सस नू मां समझिया कर ससुर नू बाप समझिया कर तरीका मैं दसदा जरा सुन तू ओदे बेड ते बैठ के तेनू की पता है ये बेड ते बैठा में जहेज ते इस मां बाप ने अपनी उम्र दी कमाई ला के तेरा जहेज तैयार किया है अल्लाह जानदा मैं देखा है पाकिस्तानी मुआशरे च दो कमरे भर के भी ये जुमला सुनने नू मिलदा है धीआं वालियां दे सिर नीवे हुंदे ने शर्म नहीं आउंदी चलिया तेनू पता नहीं मैनू पता वे मैं मकान छड़ जाना है मैं मकान दी कली नहीं करावांगा मैनू पता वे मैं दुकान छड़ जानी है मैं दुकान दी सफाई नहीं करावांगा आपे जड़ा नवा आएगा सफाई करा लेगा पर माँ बाप कैसा जिगरे वाला इंसान है पता है बेटी पैदा हो गई है इन्हें मेरे घर नहीं रहना किसी दी मानत है अल्लाह की कसम उठाता हूं मैं भी दो बेटियों का बाप हूं मैंने इस बात पे रिसर्च की हुई है प्रैक्टिकल पता है बेटी ने नहीं रहना किसी के घर में चले जाना है मगर ये लिख ले बात लफ्ज सुनने वाले अपनों से ज्यादा बच्चा बेटी को अच्छा लिबास देता है अच्छी तालीम देता है अच्छा खाना देता है मैंने देखा है बच्चों से ज्यादा बच्ची से ज्यादा प्यार है लोग बेटों से ज्यादा बेटियों को प्यार देते हैं इन्ने बैठे जरा ध्यान तियां होंदियां ने आखिरी बातें ते तपा करांगा तियां होंदियां ने दौलतां बगानियां साडा केड़ा जोर बाबला जदों चढ़न तियां नू जवानियां मापे देंदे तोर बाबला नीवी पा के उथे तुर जांदियां उच्चा कदी नहीं बाबल के बोलियां साडा केड़ा जोर बाबला बगाने हाथ डोर बाबला मैं देखिया बेटियां दे बारे अल्लाह जानदा जदों बाप प्यार दिंदा है कार च बिठान लगता है पत्थर दिल बाप दियां अखां च आंसू ने मैं दूल्हियां नू कहांगा ससुर नू देख के सलूट करया कर आई सलूट यू बाबा जान वो बोले क्यों बाबा कोई किसी को 10 दिन कॉलेज नहीं छोड़ने जाता तुमने मेरी बीवी को 20 साल यूनिवर्सिटी छोड़ने गए कॉलेज छोड़ने गए इधर कितने दोस्त करीबी बैठे 2 दिन किसी को बोलो मेरे बच्चों को छोड़ने जाओ मेरा एक दोस्त हज पे गया
وہ مجھے بتانے لگا کہ اس نے مجھے بولا 40 دن آپ نے میرے بچوں کو سکول چھوڑنا ہے، واپسی پہ اس نے اس کو موٹر سائیکل گفٹ کر دی۔ اور میں پوچھنا چاہتا ہوں یہ جتنے دماد بیٹھے ہیں کسی نہ کسی کے دماد ضرور ہیں، مجھے بتلاؤ جو آدمی اپنے بچوں کو سکول چھڑوانے کے لیے 40 دن بعد اس کو موٹر سائیکل گفٹ کر دی کہ تم نے میرے بچوں کو سکول بھیجا ہے، کتنے بیٹھے ہیں جو احسان فراموش اپنے سسر کو گالی بکنے وقت یہ نہیں سوچتے کہ میرے سسر نے کالج بھی چھوڑا، میرے سسر نے سکول بھی چھوڑا، میرے بچوں میری بیوی کو لے کر یونیورسٹی بھی گیا، صرف میرے بچوں کی تعلیم کے لیے، میرے گھر کو اونچا بنانے کے لیے۔ بھئی یہ جو تیرے گھر میں بچے تمیز والے ہیں اس میں تیری بیوی کا کردار کم ہے، تیرے سسر کا زیادہ، میرے نبی سسر کا کردار زیادہ۔ توجہ میرے وال اتنے بیٹھے ہیں، بڑی قیمتی بات سمجھانا چاہتا ہوں، یہ جتنے مہمان ہیں لفظ نوٹ کر لیں۔ بھئی آج تک تم نے کبھی سوچا ہے یہ جو تمہاری بیوی نے تیرے بچوں کی اچھی تربیت کی ہے اس کے پیچھے تیری ساس اور تیرے سسر کا کردار ہے؟ یہ اتنے مہنگے سکول میں تعلیم دی ہے اور تم اس کو گالی دیتے ہو۔ بھئی تمہیں کیا محسوس ہوتا ہے کہ یہ ساس اور سسر کا رشتہ عام ہے؟ تم اس کو گالی دینے کے وقت سوچتے نہیں کہ اس نے کیا کردار ادا کیا ہے، جس کو پتا بھی ہے یہ بیٹی میرے گھر نہیں رہنی، اس نے اس کو ایسے پالا ہے جیسے وہ جسم کا حصہ ہے، ایسے حفاظت کی اس کی۔ اور 20 سال کی بچی جب وہ کار میں بٹھانے لگتے ہیں، یہ کوئی باپ ہی سمجھ سکتا ہے کہ اس وقت اس کے دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے۔ جو بھائی کو کبھی آنسو نہیں نہ آئے ہوتے، میں نے ان کو بھی دیکھا ہے جب اپنی بہن کو کار میں بٹھاتے ہیں نا ان کی آنکھوں میں بھی آنسو چھلک پڑتے ہیں۔ مگر دیکھ لیں، میں ایک بات سنا کے آپ کو اجازت چاہتا ہوں کہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں کبھی تم نے سوچا ہے یہ جو بیڈ سیٹ پہ ہم بیٹھے ہیں یہ باپ نے کتنی دیر اپنی تنہا سے تھوڑے تھوڑے پیسے الگ کر کے بیڈ بنوایا؟ میرے ایک دوست ہے تو قاری صاحب، میں نے ان کو بولا کہ آؤ یار میں جا رہا ہوں مری کے علاقے میں تبلیغ کرنے کے لیے، تو آؤ آپ سیر بھی کر لینا، ٹھنڈا علاقہ ہے۔ تو کہتا نہیں جی میں نے نہیں جانا، میں نے اپنے بچوں کو سکول چھوڑنے ہوتا ہے۔ یہ ہے ماں باپ اپنی سیریں چھوڑ دیتے ہیں تیرے بیوسی کے لیے، تیرے مستقبل کے لیے، اور تم نے ان کو چھوڑ دیا۔ تم ان کے کمرے کے پاس سے گزر جاتے ہو، کبھی تم نے رات کو پوچھا نہیں ہے بابا تمہاری رات کیسے گزری، تمہارا دن کیسے گزرا۔ اور یہ ماں باپ اپنے دوست چھوڑ دیتے ہیں تیری سکھ کے لیے۔ اور ایک دوست کو میں نے بولا یار آؤ سیر کرنے چلو، میرے ساتھ ویزا لگا لو، دبئی کا کھانا میں آپ کو کھلاؤں گا ادھر، تو آپ صرف ٹکٹ کا خرچہ کر لو۔ تو کہتا نہیں جی آپ کو پتہ میرے بیٹے بیٹیاں پڑھتے ہیں، میں وہ پیسے اپنے بچوں کی تعلیم پہ لگا سکتا ہوں، میرے پاس اتنے وسائل نہیں۔ اور بچے بڑھوے اپنی سیر چھوڑ دی ماں باپ نے تیری بیوی کو پڑھانے کے لیے، اور تم اپنے سسر کو بولتے تم نے کیا کیا؟ تمہارا سر نیچا ہے۔ ایک دماد تھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جب بیوی پہ الزام لگا نا تو نبی کریم نے فون نہیں کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، یہ نہیں بولا کہ اپنی بیٹی کو آ کر لے جاؤ، اس کی یہ نبی بات ہے، یہ پورے مدینے میں مشہور ہو گئی ہے بات، یہ اس پہ الزام لگ گیا ہے، بلکہ میرے نبی نے اپنی بیوی سے بھی یہ بات پوچھنا گوارا نہیں کی۔ جب تک وحی الہی نہیں آئی ایک ہی بات کہی ہے، لفظ سننا، آقا مجھے اجازت دے دو میں اپنے بابا کے گھر جانا چاہتی، مجھے بخار ہے۔ تو مصطفیٰ نے فرمایا عائشہ جیسے تیری مرضی۔ تو ماں کہتی ہے میرے قدموں کے نیچے زمین نکل گئی کہ حضور نے تو کبھی مجھے اس طرح اجازت نہیں دی تھی۔ وہ کہتے تھے نہیں ابھی نہیں جانا، اتنا پیار تھا۔ مگر یہ دنیا میں منافر لوگوں نے مصطفیٰ کے دل میں بھی سن لے کتنا درد پیدا کیا، پریشان کر دیا۔ لفظ سننے والے ہیں، حضور کی بیوی جب گھر گئی نا تو نبی کریم نے یہ نہیں کہا میں اپنے تائے سسر سے بات کرتا ہوں، اپنے خالو سسر سے بات کرتا ہوں۔ یہ ہمارا معاشرہ بگڑ چکا ہے کہ اپنے سسر کی بستی اس کے شریکے میں کرتے ہیں، اپنی سس کی بستی اس کے شریکے میں کرتے ہیں، اپنی ماسی سس سے کرتے ہیں بات۔ ہاں جتنے بیٹھے نوٹ کر لو، جو دماد ہوتا ہے وہ گھر کا حصہ ہوتا ہے، اس کو عزت دے کے اپنی عزت بنایا جاتا ہے۔ بھئی یہ تم کو کیا پتا دماد کس کو کہتے ہیں، تم کو کیا پتا ساس سسر کس کو بولتے ہیں؟ یہ رشتہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، حضور نے بتلایا ہے کہ اگر آپ کی بیوی کے بارے میں آپ کے دل میں کوئی بات پڑ بھی جائے تو سسر کو کیسے ملنا ہے، گھر میں کیسے ملنا ہے اور بات کیسے شیئر کرنی۔ سن لے، میرے نبی کریم گھر چلے گئے، نہ تائے سسر نہ گل کی تھی، نہ چاچے نہ حضرت ابو بکر صدیق کے گھرانے سے کسی فرد سے بات نہیں کی، نہ سسرال کا گھر چھوڑا ہے۔ ہمارے بگاڑ کیوں پڑتے ہیں؟
ہم جب بیوی سے ناراضگی ہوتی سب سے پہلے ان کا گھر چھوڑتے، سب سے پہلے ان کے عزیز رشتہ داروں سے رابطے کرتے. وہ جی سانو بھیڑیاں دے متھے لا دیتا جے، سانو نہیں سی پتہ ایڈے کھچ نے، وہ کم ہور ود. نبی پاک سدھے گئے جا کے بیٹھ گئے نے. نا نبی پاک دے بارے حضرت ابو بکر صدیق نے گل کی تھی، بلکہ میں بخاری پڑھ رہا سا، حدیث پڑھ رہا سا. حضرت ابو بکر صدیق باہر نو چلے گئے، آنکھیں نیچی ہیں، باہر چلے گئے. ماں ام رومان آنسو بہانے لگی. ہماری سسیں جو ہیں بس دماد تو تھوڑی غلطی ہو جائے تو گالاں کڈن لگ پیندیاں. اپنی بیٹی نوں بیٹھ جا، یہ گل نہیں کرنی. وہ اگر صلح واسطے آوے تو کمرے چ بیٹی نوں بٹھانا پسند نہیں کردیاں. بس وہ متھے نہیں لگن دینا تانوں، نہ کسی نو پانی چج نہ پلانا ہے. یہ مسلمان کا گھر ہے یا کسی ہندو کا؟ وہ ہندو بھی آئے مہمان کی عزت کرتا ہے، سکھ بھی آئے مہمان کی عزت کرتا ہے. بھئی تم نے کلمہ پڑھ کے سیکھا کیا ہے؟ لڑائی کس گھر میں نہیں ہوتی؟ ہر گھر میں ہوتی ہے نا جی. دنیا میں ہر گھر میں لڑائی ہوتی ہے. کون سا گھر لڑائی سے پاک ہے؟ مگر تم نے کلمے کا لحاظ نہیں کیا. ایک لڑائی ہوتی ہے بس تم آتے ہی اپنے کڑموں کو نہ کچھ کھلاتے ہو، خوش دامن کو نہ پلاتے ہو، بلکہ کمرے میں بیٹھنا بھی پسند نہیں کرتا. کوئی انجنوں لنگ جاندہ منہ کر کے، کوئی انجنوں لنگ جاندہ. ہاں جی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن بھی اپنے سسرال کے گھر میں سے آنا چھوڑا نہیں، بلکہ وحی الہی کا انتظار کیا. تے ساڈا کردار ویکھ، اسی بوا لنگ دے تے بیوی موبائل تے گل کردی ہوئے تے ساڈا اعتماد کنا کو یہ کدے نال گل کرنی. وہ چلیا جے تینوں ایڈا ہی شک سی تو موبائل لے کے کیوں دیتا؟ اگر لے دیا ہے تو اب اس پہ اعتماد بھی رکھ. وہ تیری عزت ہے. ہو سکتا اپنی ماں سے بات کر رہی ہو، اپنی بہن سے بات کر رہی ہو، اپنے بھائی سے بات کر رہی ہو. یہ میں دولے کے لیے باتیں کر رہا ہوں کہ میرے بچوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، یہ گھر کیوں اجڑتے ہیں؟ یہ آج گھروں میں سکون کیوں نہیں؟ بیوی کے ہوتے ہوئے بھی خامد کو سکون نہیں، خامد کے ہوتے ہوئے بھی بیوی کو سکون نہیں. اس کی وجہ ہے ہم نے مصطفیٰ کو چھوڑ دی، ہم نے اسلام کا اصل طریقہ بیچ چھوڑ دی. میاں نے اپنی بیوی کو اپنے جسم کا حصہ ضرور مانا ہے، مگر اس کو اس کے مطابق عزت نہیں دی. بیوی نے اپنے جسم کا حصہ اس کو ضرور سمجھا، مگر اس کو اپنی اس عزت کے مطابق عزت نہیں دی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں نمونہ پیش کیا کہ اگر بیوی سے کوئی ناراضگی ہو جائے، کوئی دوسرا کان میں بات کر دے تو اس کے ساتھ کیسے نمٹنا ہے. اسی دے پہلا فون کرنے اپنی سگات لے جاؤ، کہو جی کر دینے گسے نہ کری فون. اینے بیٹھے جے کدی سوچیا کہ اسی پہلو ایدی تصدیق کریے کہ میری بیوی چے غلطی ہے بھی کہ نہیں. نکی جی بہن ہوندی ہے ننان تے وہ اپنے بھائی دے کان بھر دیے، مینوں اج بھابی نے انج کہا تے کدی بھرا نے چرت نہیں کیتی اپنی بہن نوں سارے وچ بٹھا کے کہے تے حلف دے کہ یہ گل میری بوڑھی نے کیتی. کدی پوچھیا جے؟ بس اپنی بیوی نو جا کے تھپڑ مار دینا. تم ہوتی کون ہو میری بہن سے بات کرنے والی؟ وہ بڑوے تم نے نہ قرآن کی لاج رکھی نہ حدیث کی. تیرے نبی نے کہا خیرکم لأہلی، تم میں سے بہترین وہ انسان. تیرے اسلام نے اس کی لاج رکھی ہے. ابھی لڑکی نکاح میں آتی ہے تو اسلام ہاف جائیداد کا اس کو حقدار بنا دیتا ہے. کتنی؟ ہاف. اور جب اس کے گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے تو اسلام اس کو 8واں حصہ دیتا ہے. وہ بڑوے ابھی تمہاری بہو کے گھر میں بچہ نہیں ہوا تو اسلام نے تیری جائیداد سے اس کو ہاف جائیداد کا حصے دار بنا دیا. یہ نکاح کا شان ہے. اور جب اس کے گھر میں بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو اسلام نے کہا ہے چل تو قربانی دے دے، اب تم نے 8واں حصہ لینا ہے، باقی اپنے بچوں کو دے. مگر عورت اتنی نرم دل ہوتی ہے کہ جب زیادہ مہربان ہوتی تو وہ 8واں حصہ بھی اپنے بچوں میں تقسیم کر دیتی، نہ اپنے بھائی کو دیتی نہ اپنی ماں باپ کو دیتی. تو ہم نے کیا عزت دی اس کو؟ ہم 8-10 سال تو پہلے ماواں پٹی پڑھاؤندیاں نے منڈیاں نوں، اینوں بہتے پیسے نہ دویں. بندہ پوچھے روڑی تو چک کے لے آندی جے کہ لاٹری چوں نکلی کہ مل لے آندی؟ جے تے اعتماد نہیں کرنا. انہیں سارا خاندان چھڑ کے، گڈیاں پٹولے چھڑ کے، 20 سال دی محبت چھڑ کے تانوں ایکسیپٹ کر لیا ہے. تہاڈی کار چ بیٹھ کے ڈولے چ بیٹھ کے کار آ گئی ہے، تانوں نے ایک دن چ اپنا اپنا لیا ہے اور تسی انہوں 10 سال تک چیک کر دے. یہ سیف دیاں چابیاں میرے کو ہونیاں چاہیے. اکثر بیبیاں جڑیاں نے نا یہ سونے دیاں بڑیاں ونجاریاں، نو دا سونا اپنے قبضے چ رکھ دیاں، سساں دیاں کور چ لتاں نے تے سونے دا کھڑا نہیں چھڑ دی. ہاں دیکھ لو اکثر سساں دی گھر چ لڑائی ہوندی ہے، نو دا سونا میرے کول ہوے، پٹھ پوے سونا جڑا کناں نوں کھائے، وہ سونے دا کی فائدہ جڑا گھر چ لڑائی پا دے. اکثر نواں جاندیاں نا پیکے تے سساں دیاں سونا ایتھے رکھ جا. جس گھر چ اتنی بد اعتمادی ہوئے، مینوں دسو وہ گھر عزت والا ہے کہ یا دنیا دی دولت دا پجاری؟
कितने बच्चे वादा कर दो कि अपनी बीवी ते एतमाद करांगे, ਉਹਦੇ ਜ਼ੇਵਰ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਰੱਖਾਂਗੇ, ਉਹਨੂੰ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਚੱਲਿਆ ਉਹਦੀ ਜੇਬ 'ਚ ਇੰਨੇ ਕੁ ਪੈਸੇ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਸ਼ਰੀਕੇ 'ਚ ਜਾਏ, ਉਹਦਾ ਭਾਂਜਾ ਭਤੀਜਾ ਉਹਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਦੇਵੇ। ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਭਤੀਜੇ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਦੇ ਸਕਦਾ ਕਿ ਤੇਰੀ बीवी ਦਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ? मगर साढ़े घर के करदार ने बस उन्होंने किराए जोगे देने नाल पुछते ने। आ कई मुंडे एडे अंतरे ने, ये फिर आते हैं मौलवी जी साडा घर उजड़ गया, ये सब्जी के पैसे दे के भी पुछते हैं कोई वधे ने, वो आंदियां आहो वधे ने तेरे खफन जोगे वधे ने, सब्जी के पैसे दे के भी हिसाब करते। इन्हां ते नैब हिसाब नहीं करती जिन्ना ये मुंडे हिसाब करते हैं बुढ़ी को। चलियो खूह की मिट्टी खूह च ही लगनी, अज भी वो कल भी वो हिसाब का बीवी नूं पैसे दिया करो, मां नूं दिया करो, पर अज नसीहत है मां नूं पैसे अपनी बीवी के जरिए नहीं देने, पहले मां नूं देने ने फिर बीवी नूं देने। ते मां नूं भी ये मेरी नसीहत है कि ये नहीं कदी जिंदगी च कहना कि पुत्र तू अपनी बीवी नूं नहीं पढ़ाने, आखिर तेरियां बेटियां भी किसी घर जान। अगर तू अपनी बेटी की हुकूमत पसंद करनी तो जिहड़ी तेरे घर आई वो भी किसी की बेटी। मगर साडियां घरां च करदार ऐसे ने अपनी बेटी दियां 10 गल्लां बर्दाश्त करदियां मावां ते बहू दी एक गल होवे ते पूरे शरीके नूं आंदियां सानू ते भैड़ी टक्करी। पहलों 10 कुछ दिन बड़ा आंदियां माशाअल्लाह मदनी साहब साडे बूहे ते चन्न उतरिया है, साडी नौ वर्गी ते पूरे शरीके च नहीं। ते 15 कुछ दिनों बाद महीने बाद मदनी साहब शाह जी पीर जी मर गए लुटे गए। मैं क्या होया कि चन्न उतरिया ऐ उन्होंने ग्रहण लग गया, महीने च उन्होंने ग्रहण लग गया, उस वेले सारा चन्न चून मुक जाते। इस वास्ते मेरे भाईओ आज जितने बैठे हो बहू दे वास्ते तुसी की किरदार पेश करना है, बहू ने ससुर दे मामले च की किरदार पेश करना है। एक शेर पढ़ के इजाजत चाहना है। मियां साहब फरमांदे ने मिठा मेवा सो बेरी देवे ते मुड़ भी वट्टे खावे, शादी बंधन विच बंधन वाला मुड़ बेरी बनी जावे। जदों मियाँ बीवी शादी के बंधन च बज जान फिर दोनों बेरी बन जान। बेरी हर साल मिठा मेवा देंदी, उन्होंने किन्ने वट्टे पैंदे, पत्थर पैंदे ने कि नहीं, छित्तर भी पैंदे। अगों कदी उन्हें ना छित्तर मारे ना कदी इनकार किया कहता अगले साल मैं बेर नहीं लाऊं। ओए बेरी वाली वेख लो, घर च कुवत बर्दाश्त। लखा बेर बेरी नूं लग दे, ए नौवां वास्ते शेर पढ़ लगा भैनों। जेड़ा देवर कोई थोड़ी जी बेइज्जती कर ले ते घर फोन नहीं करना, अपने खामद नूं भी नहीं कहना कि अज तेरे छोटे भरा ने मेरी बेइज्जती की। अपने घर तेनू पता ही है ना तेरा भरा किन्नी बेइज्जती करदा सी, 20 साल तेन झिड़का भी देंदा है, तेरे को नाश्ता भी जबरदस्ती कहता इत्थे लिया के रख, कपड़े भी इस्त्री कराउंदा, तेन थप्पड़ भी मार लेंदा। जे भरा सका थप्पड़ मार ले तो बर्दाश्त किते 20 साल। जे छोटे देवर ने गलती कर ही लई ना खामद नूं दस ना ससुराल ते दस, जदों रहना ही इत्थे उहनूं 2-4 वार तू बर्दाश्त करेगी, एक दिन आएगा तेनू भी बर्दाश्त करन लग पै। मगर असी करदार दे गाजी नहीं गए, असी आने एक दिन च ही हर शै ठीक हो जाए। लखा बेरे बेरी नूं लग दे ते चढ़ जांदे कई कच्चे, जेड़े पक्कन लाल मुहम्मद ते ओह ही खांदे वट्टे। ऐ तुसीं कई बार वेख्या देवर भी बड़ी अंतरी चीज़, ये तगड़ी भरजाई दी बड़ी इज्जत करते हैं, उन्हें जी जी करते हैं। पता ना उधर पिछे छित्तरां वाले डाढे ते माड़ी भरजाई नूं तू मेरे कपड़े नहीं इस्त्री कीते, तू रोटी नहीं पकाई, तू इंज नहीं किता, उन्होंने जनाब जी नुकरानी समझणगे। ते तगड़ी भरजाई नूं जी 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 बोलो। इस माया के 3 नाम परसू परसा परसराम। जिथे इस्लाम की इज्जत ना होवे, पैसे की इज्जत होवे, वो कौम कभी तरक्की नहीं करती। हमारे घरों में रिश्तों का तकद्दस नहीं है, दौलत का तकद्दस है। बस जिसके पास दौलत जितनी ज्यादा है उसकी इज्जत ज्यादा। जब तक तुम हजूर के रिश्ते में नहीं ना आओगे तुम्हारे घरों में सुकून नहीं रह सकते। अल्लाह हाज़री कबूल फरमाए। मेरे भाई काशिफ की वालदा को सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। इनकी सिस्टर को हूँ नहीं बस होना इंशाल्लाह 3:15 हो गए ने। मैं एक शेर माँ की शान पे पढ़ देता हूँ, लोड कर ले भाई ने कहा तो मैं पढ़ देता हूँ। टाइम काफ़ी हो गया, मेहमानों ने भी खाना खाना, मैंने भी जाना है, बुखार है मुझे, मगर मैं भाई को इनकार नहीं कर सका। बहुत याद आती है माँ
بہت یاد آتی ہے ماں میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے مجھے پہ ساری زندگی اپنی بیوی نو نہیں کہنا کہ میری ماں کے روٹی رکھ جدو بیوی بیٹھی ہوئے آپ پکڑ کے رکھنی ہے بیوی نو نہیں کہنا آپ پکڑنی ہے کدے اگے رکھنی ہے ماں اگے لفظ کہنا ہے میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے مجھے پہلا کلمہ سکھایا تھا ماں نے وہ چاہتی تھی میں کچھ نہ کچھ بن کے آؤں رب سے ملاتی ہے ماں بہت یاد آتی ہے ماں وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو جتنے بیٹھے ہو جب تک تمہارے پاؤں چلنے کے قابل ہے کبھی تم نے اپنے بیٹے کو بھی نہیں بولنا کہ اپنی ماں دادی کو روٹی دے آؤ اگر زندگی میں تم نے اپنے بیٹے کو بولا میرے ہوتے ہوئے تم پکڑاؤ پھر تم کو بھی تیرا بیٹا نہیں روٹی دینے آئے گا پوتا ہی آئے گا تم ترسو گے اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھنے اگر آج تم نے اپنے بیٹے اور بیوی کی موجودگی میں کھانا خود پکڑ کے ماں باپ کے آگے رکھنا ہے وہ اپنے ہاتھوں یہ ساتھ ایک کنات کا پردہ ہے میرے کہنے پہ جو ادھر محرم بیٹھے ہیں نا رشتوں میں وہ میرے کہنے پہ ایک منٹ کھانا کھلے تو ادھر نظر مارنا جن کے عزیز داری ہے ادھر وہ دیکھنا ٹیبل پہ ماں پہلے بچے کو کھلاتی پھر اپنے منہ میں ڈالتی وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو کبھی میٹھا دودھ پلاتی تھی مجھ کو کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو تھپک کر سلاتی ہے ماں بہت یاد آتی ہے ماں ایک بریگیڈیئر صاحب میرے دوست ہیں وہ مجھے بتلانے لگے مدنی صاحب میں نے آپ کی تقریروں سے بڑا کچھ سیکھا میں کہا جی بولیں کہتا جب آپ نے یہ لفظ بولا کہ اپنی ماما پاپا کو خود کھانا پیش کرنا ہے تو کہتا 10 منٹ مجھ سے بات نہیں ہوئی اپنے آپ میں ڈوب گیا آج میں سے اپنی اولاد سے شکوہ نہیں کروں گا کہ تم مجھے کبھی کھانا دین نہیں آتے نوکر کے ہاتھ بیچتے ہو کہتے میں اپنی بات پہ شرمندہ ہو گیا اگر میں نے اپنی ماما کے آگے کھانا رکھا ہوتا تو آج میرے آگے بھی میری اولاد یہ کتنے بچے بیٹھے ہیں جو اپنے بچوں کو بولتے ہیں اوتھے دادی بیٹھی ہے ایک کولی چ سالن پا کے رکھ دیں دے چلے تینوں پتہ نہیں ماں باپ کا کیا رشتہ ہے وہ سب ناصر مدنی کے مزید بیانات سننے کے لیے ہمارے چینل اسلامک میڈیا کو سبسکرائب کیجیے کی چیز جو بچ جاتی ہے نا ماں باپ وہ اٹھا کر کھاتا ہے اس کو ماں باپ کہتے ہیں اچھا بھی اینے بیٹھے جو کسی دے تھوک والا گلاس کوئی بندہ پہلو ہونٹ لائے تسی پیو گے کسی امرود نو کوئی چکی مارے تسی نہیں کھاندے کسی شے نو بھی جھوٹا کرے تو نہیں کھاندا ماں ایک ایسی ہستی ہے ہر شے پہلو تیرے منہ لاندی ہے تے پھر اپنے منہ آج تم کو ان کے بستروں سے جراثیم نظر